إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْعُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين جناب صدر محترم معزز علماء اکرام محترم سامعین پردہ نشین خواتین سب سے پہلے تمام قسم کی تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہم سب کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے حاکم ہے اور ہم تمام لوگوں کی عبادتوں کا اکیلا مستحق و سزاوار ہے وہ جب چاہتا ہے جو چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے کرتا ہے ساری کائنات ساری مخلوق اس کی غلام اور اس کی محتاج ہے ہر چیز کے اوپر اس کی طاقت اور قدرت ہے وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے بعدہو انگنت بے شمار درود و سلام نازل ہوں امام النبیین سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اللہ رب العالمین اپنا رحم و کرم فرمائے ہم سب پر آمین بغیر کسی تمہید کے
چونکہ رات کافی گزر چکی ہے. اور مجھ سے پہلے جو مقررین تھے آپ لوگوں نے ان کی ایک بہترین پرمغز اور جامع تقریریں سنی ہیں. آج جس موضوع کے تحت آپ لوگوں سے تھوڑی دیر کے لیے گفتگو کرنی ہے, خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کی جو آیت کریمہ تلاوت کی, اہل علم حضرات اس آیت کے ذریعے سے جان گئے ہوں گے کہ آج مجھے کیا بولنا ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کو بیان کیا گیا ہے. اور یہ آپ کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت ہے. اللہ رب العالمین نے جہاں اپنے نبی کو بہت سی ایسی فضیلتیں عطا فرمائی ہیں جو کسی اور نبی کو اللہ نے نہیں دی, اس میں سے ایک فضیلت آپ کی آسمانوں کی سیر کرنا, آسمانوں پہ جانا, معراج کا واقعہ بھی ہے. معراج کا واقعہ بڑا عجیب ہے. اور اس کو سمجھنے کے لیے تین باتوں کا سمجھنا بہت ضروری ہے. اگر وہ تین باتیں سمجھ میں آ گئیں تو پورا واقعہ سمجھ میں آ جائے گا. اس میں سے پہلی چیز ہے معراج کب ہوئی, دوسری چیز کیوں ہوئی, اور تیسری چیز کیسے ہوئی. پہلی چیز کب ہوئی, اس تعلق سے مورخین نے الگ الگ قول نقل کیے. ایک قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جس سال آپ کو نبی بنایا گیا اسی سال آپ کو معراج بھی کرائی گئی, اور یہ تبری کا قول ہے. ایک قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب آپ نے اپنی نبوت کا اعلان کیا اور نبوت کا اعلان کیے ہوئے 5 سال ہو گئے تب اللہ رب العالمین نے آپ کو اپنے پاس آسمانوں پہ بلایا, آپ کو معراج ہوئی, یعنی نبوت کے 5ویں سال. اور یہ قول قرطبی کا ہے. ایک قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب آپ نبی بنائے گئے آپ نے اپنی نبوت کا اعلان کیا اور اس بات کو پورے 10 سال ہو گئے, یعنی نبوت کے 10ویں سال اللہ رب العالمین نے آپ کو معراج کرائی, اپنے پاس آسمانوں پہ بلایا. اور یہ قول علامہ منصور پوری رحمت اللہ علیہ کا. ایک قول اور بیان کیا جاتا ہے کہ جب آپ نے ہجرت کی اس سے 16 مہینے پہلے آپ کو معراج ہوئی. اور ایک قول یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جس سال آپ نے ہجرت کی اس سے ٹھیک 1 سال پہلے
आपको मेराज हुई, आप मेराज पे गए, आप आसमानों पे गए। इस तरीके से अलग अलग कौल बयान किए जाते हैं। मुअर्रिखीन ने, मुफस्सिरीन ने अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कब हुई, किस साल में हुई, इसको अलग अलग कौल बयान किए। थोड़ा सा अपने जहन को कुशादा कीजिए और गौर कीजिए। आज जो लोग ये दावा करते हैं कि नबी को मेराज 27 रजब को हुई और रजब का महीना था और उसकी 27वीं तारीख थी, लोगों का दावा है ये, और इस दावे के ऊपर वो खुशी का इजहार भी करते हैं और उस रात जागते भी हैं और कहते भी हैं कि ये मेराज की रात है, 27वीं रात है, रजब की 27वीं तारीख है। यहां इतने कौल मेरे बयान करने का मतलब ये है कि महीना और तारीख तो छोड़िए, मुफस्सिरीन और मुअर्रिखीन इस बात पर भी मुत्तफिक नहीं है कि साल कौन सा था। मुअर्रिखीन ने और मुफस्सिरीन ने एक साल डिसाइड नहीं किया कि वो साल कौन सा था, महीना और तारीख को छोड़ दें आप। कोई कह रहा है कि जिस साल आपको नबी बनाया गया उस साल हुई, कोई कह रहा है कि 5वीं साल हुई, कोई कह रहा है 10वीं साल हुई, कोई कह रहा है हिजरत से 1 साल पहले, कोई कह रहा है हिजरत से 16 महीने पहले। यानी मुअर्रिखीन और मुफस्सिरीन साल को तय नहीं कर पा रहे हैं कि नबी को मेराज किस साल में हुई, और हमारे भाइयों ने महीना भी तय कर लिया, तारीख भी तय कर ली, उस पर जश्न भी मना लिया। तो पहली चीज, मेराज कब हुई, इसके बारे में कोई फिक्स डेट नहीं है। जब डेट फिक्स नहीं है तो सहाबा उसमें जश्न कैसे मनाते, रात कैसे जागते, यह अलग बात है कि हमारे भाइयों ने उसमें तारीख को तय करके जश्न मनाना शुरू कर दिया, रात जागना शुरू कर दिया। तो पहली चीज, मेराज कब हुई। अल्लामा सफीउर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, जन्नतुल फिरदौस का बागीचा बनाए, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए। उन्होंने लिखा है कि ऐसा मालूम होता है कि नबुव्वत से 1 साल पहले का जो कौल है वो ज्यादा बेहतर मालूम होता है। दूसरी चीज, मेराज क्यों हुई, इसका जवाब यह दिया गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नूह अलैहि सलातु वस्सलाम, जो इस दुनिया के पहले रसूल थे, नूह अलैहि सलातु वस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम तक किसी भी नबी ने, किसी भी रसूल ने जन्नत को अपनी आंखों से नहीं देखा। आदम ने देखा, वो जन्नत से निकाले गए, वो तो आपको मालूम ही है। नूह अलैहि सलातु वस्सलाम जो इस दुनिया के पहले रसूल बनकर आए थे, वहां से लेकर ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम तक और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किसी भी नबी ने, किसी भी रसूल ने जन्नत को अपनी आंखों से नहीं देखा। लेकिन सबका दावा यही था, इंसानों नेक अमल करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जन्नत अता फरमाएगा। कोई सहाबी अगर ये पूछने लगता, आपने जन्नत देखी है, आप कह रहे हैं कि जन्नत के अंदर एक ईंट सोने की होगी, एक ईंट चांदी की होगी, हूरें इतनी खूबसूरत होंगी कि अगर 70 जोड़े कपड़े भी उनको पहना दिए जाएं तो उनका जिस्म दिखाई दे, उनके आजा के अंदर उनके गोश्त भी दिखाई दे, और जहां पर जन्नती कूड़ा डालें तो सारी दुनिया की खूबसूरती भी उससे ज्यादा हो, तो जन्नती जहां कूड़ा डालते हो वो जगह ज्यादा खूबसूरत नजर आए। किसी ने देखा? नहीं देखा। सारे नबियों ने सिर्फ बताया है कि जन्नत ऐसी है, जन्नत वैसी है, जन्नत इतनी खूबसूरत है। अल्लाह ने कहा, मेरे नबी ये फजीलत हम आपको अता कर रहे हैं, आप आइए,
اور آ کر دیکھیے تاکہ اگر کوئی صحابی آپ سے سوال کر دے، آپ کا ماننے والا آپ سے پوچھ لے تو آپ اس کو کہہ سکے کہ ہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ جس کی تم بات کر رہے ہو، جس جنت کے بارے میں میں تمہیں بتا رہا ہوں، اس جنت کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی خوشخبری دی لیکن آنکھوں سے نہیں دیکھا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی خوشخبری دی لیکن آنکھوں سے نہیں دیکھا۔ اللہ نے اپنے آخری نبی کو جنت بھی دکھا دی تاکہ دنیا کے لوگ کل کو اگر سوال کرے تو میرے نبی بتا سکے کہ ہاں دنیا کو میں جنت کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، اور تم دیکھ لو کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور جو میں تمہیں بتا رہا ہوں وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں۔ یہ فضیلت اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو عطا فرمائی۔ تو دو باتیں ہوئیں، پہلی چیز معراج کب ہوئی، دوسری چیز معراج کیوں ہوئی، اور تیسری چیز معراج کیسے ہوئی۔ یہ تیسری چیز، دو باتیں جان لی آپ نے، اب تیسری بات دیکھیے۔ یہ جو واقعہ ہے معراج کا، معراج کس طریقے سے ہوئی، یہ حدیث کی الگ الگ کتابوں کے اندر بیان کیا گیا، بخاری کے اندر بھی ہے، مسلم کے اندر بھی ہے، اور دیگر کتابوں کے اندر بھی ہے۔ لیکن اگر آپ کو پورا معراج کا واقعہ چاہیے شروع سے لے کے آخر تک، تو آپ کو حدیث کی کسی ایک کتاب کے اندر پورا واقعہ نہیں ملے گا۔ کم سے کم 30 کتابوں کا مطالعہ آپ کو کرنا پڑے گا، 30 کتابوں کو کم سے کم آپ کو پڑھنا پڑے گا، تب جا کے کہیں آپ کو پورا واقعہ معراج کا شروع سے لے کے آخر تک ملے گا۔ آپ یہ سوچے کہ کوئی ایک کتاب پڑھ لیں آپ کو وہ پورا واقعہ مل جائے تو نہیں ملے گا۔ اور یہ اتنا عجیب و غریب واقعہ ہے معراج کا، اللہ رب العالمین نے جہاں سے شروع کیا، دیکھیے معراج کے لفظ پر غور کیجیے، اس کے اندر 5 حرف ہیں، میم، عین، رے، الف اور جیم۔ معراج میم سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی، عین سے عروج یعنی آسمانوں کی ہوئی، اور رے سے رات میں ہوئی، الف سے اللہ کی جانب سے ہوئی، اور جیم سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ۔ یہ 5 لفظ ہیں، اسی 5 لفظ کے اندر پورا واقعہ چھپا ہوا ہے، کیسے ہوئی، کس سے ہوئی، کیوں ہوئی، کون لے کر گیا، اسی 5 لفظ کے اندر۔ اور پھر اللہ نے جہاں اس واقعے کو بیان کیا وہاں پہ سبحانہ کا لفظ استعمال کیا۔ سبحانہ کے معنی عربی زبان کے اندر ویسے تو پاکی بیان کرنے کے ہوتے ہیں، لیکن اس لفظ کو عربی زبان میں وہاں پر بھی بولا جاتا ہے جہاں پر حیرت اور تعجب کو دکھانا مقصد ہوتا ہے، وہاں پر بھی یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہ اتنا عجیب و غریب واقعہ ہے کہ خود اللہ نے بھی اس واقعے کو بیان کرنے سے پہلے لفظ سبحانہ کا استعمال کیا، جس لفظ کو عربی زبان میں حیرت اور تعجب کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے، سبحان۔ اس کے بعد اسرا کا لفظ آیا۔ میں چند چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں، پھر واقعی کی طرف آ رہا ہوں دھیرے دھیرے اپنے موضوع کی طرف، یہ میرے موضوع ہی سے تعلق ہے لیکن ان باتوں کا جاننا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد اسرا کا لفظ آیا۔ اسرا کے معنی عربی زبان کے اندر رات میں چلنا ہوتا ہے، عربی زبان میں رات میں چلنے کو اسرا کہتے ہیں، اور وہی لفظ اللہ نے اسرا کا لفظ استعمال کیا، یعنی رات میں ہوئی۔ سبحان الذی اسرا، اور اس کے بعد بعبدہ، عبد کا لفظ استعمال کیا۔ یہاں پر دو باتیں غور کرنے کی ہیں، عبد کا لفظ اللہ نے استعمال کیا، عبد کے معنی بندہ، عبد کے معنی غلام۔ دیکھو قرآن میں جہاں پر بھی اللہ نے اپنے نبی کی فضیلت کو بیان کیا وہاں پر یہی لفظ بیان فرمایا، جہاں پر بھی اللہ نے قرآن کے اندر اپنے نبی کی کسی فضیلت کو بیان کیا وہاں پر عبد کا ہی لفظ استعمال فرمایا۔ یہاں تک کہ اگر ہمیں کلمہ بھی پڑھنا ہو تو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کہنا پڑتا ہے۔ اور دوسری چیز، عبد کے معنی ہوتا ہے، عبد جسم اور روح دونوں پر بولا جاتا ہے، عبد جسم اور روح دونوں پر بولا جاتا ہے۔
یعنی اللہ کے نبی کو جب معراج ہوئی تو آپ کا جسم اور آپ کی روح دونوں کو اللہ رب العالمین نے اپنے پاس میں بلایا۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ سوئے ہوئے تھے اور صرف روح کو اپنے پاس میں بلا لیا، تو اللہ نے عبد کا لفظ استعمال کیا اور عبد کا لفظ جسم اور روح دونوں پر بولا جاتا ہے، اس لیے فرمایا اسرا بعبدہ، اپنے بندے کو بلایا، یہ نہیں کہا اسرا بروح عبدہ، اپنے بندے کی روح کو بلایا، نہیں یہ لفظ استعمال نہیں کیا۔ تو عبد کے معنی جسم اور روح دونوں پر بولا جاتا ہے۔ اور لیلن نکرہ استعمال کیا، یعنی پوری رات یہ واقعہ نہیں چلا، رات کے بڑے کم وقت میں، بڑے مختصر وقت میں یہ واقعہ چلا ہے۔ اتنی باتیں آپ لوگوں نے سمجھ لیں، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلن۔ اس کے بعد من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، کہاں پہ لے جایا گیا؟ ڈائریکٹ آسمانوں پہ نہیں بلایا گیا، بلکہ پہلے مسجد حرام سے مسجد اقصا، یعنی بیت المقدس جس کو بیت المقدس کہتے ہیں، وہاں پر پہلے آپ کو بلایا گیا۔ اور کیسے بلایا گیا؟ اب یہ تفصیل حدیث کے اندر آتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میں سویا ہوا تھا۔ کہاں پر سوئے ہوئے تھے؟ ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ ام ہانی کے گھر پہ لیٹے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ دو فرشتے میرے پاس میں آئے اور مجھے وہاں سے اٹھا کر لے گئے، اور جہاں پر خانہ کعبہ میں زمزم کا کنواں ہے اسی کے پاس میں لے جا کر مجھے لٹا دیا۔ پھر میرے انہوں نے دل کو چیرا، میرے سینے کو چاک کیا۔ اللہ کے نبی فرماتے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، میرے دل کو چاک کیا، میرے سینے کو چاک کیا، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، انہوں نے میرے سینے سے میرے دل کو نکالا، اور ساتھ میں جو وہ ایک تشت اور ایک پلیٹ جس کو لے کر آئے تھے اس کے اندر میرے دل کو رکھا اور زمزم سے اس کو دھویا، اور دھونے کے بعد پھر میرے دل کو میرے سینے میں اسی جگہ پہ رکھ دیا جہاں پر دل ہوتا ہے، اور اس کو وہیں پر فٹ کر دیا، اور اس کے بعد میں یوں ہاتھ پھیر دیا تو میں پہلے جیسے بالکل صحیح ہو گیا۔ اب دیکھو واقعہ ابھی شروع ہوا نہیں ہے، اللہ نے کہا نا یہ بڑا تعجب والا واقعہ ہے، سبحان الذی اسرا۔ اب آپ سارے سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا کیسے ہوتا ہے؟ اگر ڈاکٹروں کو دل کا آپریشن کرنا ہو تو مریض کو پورے طریقے سے انجیکشن دیا جاتا ہے کہ وہ غفلت میں چلا جائے، بے ہوش ہو جائے، اس کو پتہ نہ چلے۔ یہاں پر اللہ کے نبی کا شق صدر ہو رہا ہے، سینے کو چاک کیا جا رہا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ در حقیقت اللہ رب العالمین یہاں پر آپریشن کرنے کا طریقہ بتا رہا ہے۔ دنیا میں دو طریقے سے آپریشن ہوتے ہیں، پہلا آپریشن کا طریقہ تو یہ ہے کہ انسان کو ایسا انجیکشن لگا دیا جاتا ہے کہ اس کو پتا نہیں چلتا کہ اس کے جسم سے کیا نکالا جا رہا ہے، اس کے جسم میں کیا ڈالا جا رہا ہے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے انسان کے آپریشن کرنے کا کہ اتنے حصے کو سن کر دیا جاتا ہے جس حصے کو نکالنا ہوتا ہے یا کاٹنا ہوتا ہے، باقی پورا جسم اس کا کام کرتا ہے۔ اور یہ دونوں طریقے اللہ نے آپریشن کرنے کے بتائے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی دیکھو، آدم علیہ السلام جنت کے اندر ہیں لیکن جنت کے اندر ان کا من نہیں لگ رہا ہے۔ ایک دن سوئے حضرت آدم علیہ السلام، اٹھ کر دیکھا اللہ رب العالمین نے ان کی پسلی سے حوا کو پیدا کر دیا، دیکھا برابر میں حوا لیٹی ہوئی ہیں، پسلی سے حوا کو پیدا کر دیا۔ آدم علیہ السلام کو پتا بھی نہیں چلا کہ میری پسلی سے کون سی چیز نکلی۔ یہ آپریشن کرنے کا پہلا طریقہ تھا کہ انسان کو پورا سن کر دیا جائے، اس کو پتا نہ چلے کہ اس کے جسم سے کیا نکلا اور کیا اس کے جسم کے اندر ڈالا گیا۔ اور آپریشن کرنے کا دوسرا طریقہ اللہ نے یہ بتا دیا کہ اتنے حصے کو سن کر دیا جائے، باقی پورے حصے کو
چاکو چوبن رکھا جائے اور مریض دیکھتا رہے کہ میرے جسم سے کیا نکالا جا رہا ہے اور کیا ڈالا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین نے دوسرا طریقہ حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر دکھا دیا. آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اور آپ کے سینے کو چاک کیا جا رہا تھا اور اس میں سے دل کو نکالا گیا اور پھر سے رکھ کے پھر سے سی دیا گیا. حضرت اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. یہ دوسرا طریقہ تھا آپریشن کرنے کا, اور یہی دو طریقوں سے آپریشن آج بھی چلا رہا ہے, آج بھی کیا جاتا ہے. نبی ارشاد فرماتے ہیں میرے سینے کو چاک کیا اور پھر سے میرے سینے کو صحیح کیا, اور اس کے بعد آسمان سے ایک سواری لائی گئی تھی. ثم اتيت بدابة ابيض جس کا رنگ سفید تھا, یقال لہ البراق اور اس کا نام براق تھا. عربی زبان کے اندر برق کے معنی بجلی ہوتا ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اس کو براق اس لیے کہا جا رہا تھا کہ جہاں تک اس کی نگاہ پڑتی تھی وہیں پر اس کا قدم بھی پڑتا تھا. اتنی تیزی کے ساتھ میں وہ چلتی تھی, جہاں پر اس کی نگاہ پڑتی تھی وہیں پر اس کا قدم بھی پڑتا تھا, اس لیے اس کو براق کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے مجھ سے کہا اے اللہ کے نبی آپ اس کے اوپر سوار ہو جائیے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں فوق الحمار دون البغل, وہ گدھے سے تھوڑی سی بڑی تھی اور خچر سے تھوڑی سی چھوٹی تھی. وہ جو سواری میرے لیے لائی گئی تھی سفید رنگ کی تھی, براق اس کا نام تھا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے مجھ سے کہا کہ آپ اس پر بیٹھ جائیے. میں جب اس پر بیٹھنے لگا تو وہ سواری اچھلنے لگی کودنے لگی. حضرت جبرائیل امین نے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے کہا کہ اے سواری کیا تجھے معلوم نہیں تیرے پیٹ کے اوپر آج وہ سوار ہونے والا ہے. کائنات کے اندر اللہ رب العالمین نے اس سے بہتر کوئی بندہ کوئی مخلوق کوئی نبی کوئی فرشتہ اس سے بہتر پیدا ہی نہیں کیا. تیری پیٹ کے اوپر آج ایسا سوار سوار ہونے والا ہے کہ اس سے بہتر مخلوق میں کسی کو اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین کی جب یہ بات اس سواری نے سنی اس براق نے سنی تو خاموشی کے ساتھ میں کھڑی ہو گئی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر میں اس کے اوپر سوار ہو گیا. جب میں اس کے اوپر سوار ہوا وہ ہوا سے باتیں کرنے لگی سواری. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جہاں تک اس سواری کی نگاہ جاتی تھی قدم بھی اس کا وہیں پہ پڑتا تھا. نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے خانہ کعبہ کے پاس سے لے کر لے جایا گیا اور پہلے مجھے بیت المقدس فلسطین کی سرزمین پہ لایا گیا اور بیت المقدس کے سامنے جا کر اس سواری کو روک دیا گیا. سواری بیت المقدس کے سامنے جا کے رک گئی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں فربطه بالحلقۃ التي يربط بها الانبیاء, اس سواری کو میں نے اس پتھر سے باندھ دیا جس پتھر سے سارے انبیاء باندھا کرتے تھے, جس پتھر سے سارے نبی اپنی اپنی سواریوں کو باندھا کرتے تھے اس پتھر سے میں نے اپنی سواری کو باندھ دیا. دیکھو یہاں پر اللہ کے اوپر توکل اور بھروسے کا پتہ چلتا ہے. ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس میں آئے اور کہنے لگے اللہ کے نبی میں نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جا رہا ہوں, میں اپنی سواری کو باندھ دوں اللہ پہ بھروسہ کروں یا کھلا چھوڑ دوں اور اللہ پہ بھروسہ کر لوں. آپ نے فرمایا کہ پہلے اپنی سواری کو باندھ دے پھر اللہ کے اوپر بھروسہ کر. یعنی اللہ نے جو اسباب بنائے ہیں ان اسباب کے اوپر عمل بھی کرو. اللہ رب العالمین نے توکل اور بھروسہ کرنے کا حکم دیا اپنے اوپر, لیکن جو اسباب اللہ رب العالمین نے بنائے ان اسباب کے اوپر بھی ہمیں عمل کرنا ہے. اللہ نے یہ کہا کہ ہم انسانوں کو کھلائیں گے, اللہ نے کہا ہم انسانوں کو پلائیں گے, اللہ نے کہا ہم انسانوں کو روزیاں دیں گے. تو آپ کام نہ کیجئے, کوئی کاروبار نہ کیجئے, تجارت نہ کیجئے, خالی بیٹھ جائیے اور کہیے کہ اللہ نے تو وعدہ کیا ہے کہ اللہ رب العالمین روزی روٹی دے گا, تو اللہ تعالیٰ آپ کے منہ میں روزی روٹی
روٹی نہیں ڈالے گا بلکہ آپ کو اس کے لیے کام کرنا پڑے گا، آپ کو اس کے لیے تجارت کرنا پڑے گی، اس کے لیے آپ کو تمام کام کرنا پڑیں گے جو اللہ نے بتائے ہیں۔ اللہ پہ بھروسہ ہے آپ کا لیکن آپ کو کام کرنا پڑ رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ اسباب بھی اللہ رب العالمین نے بتائے ہیں۔ اسی طریقے سے نبی نے اپنی سواری کو باندھ دیا جبکہ بھروسہ تھا نبی کو کہ یہ سواری کہیں نہیں جائے گی، اللہ کے حکم سے یہ کہیں جا نہیں سکتی ہے، لیکن اسباب اللہ رب العالمین نے بتائے تھے، ان اسباب کے اوپر بھی نبی نے عمل کیا۔ فرمایا فَرَبَتُهُ بِالْحَلْقَةِ الَّتِي يَرْبُطُ بِهَا الْأَنْبِيَاء، میں نے اپنی سواری کو اس پتھر سے باندھ دیا جیسے سارے انبیاء اپنی اپنی سواریوں کو باندھا کرتے تھے۔ پھر میں مسجد کے اندر تشریف لے گیا، میں نے دیکھا کہ وہاں پر سارے کے سارے نبی موجود ہیں، سارے کے سارے رسول موجود ہیں۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اللہ نے جتنے بھی نبی جتنے بھی رسول اس دنیا کے اندر بھیجے سارے کے سارے مسجد اقصا کے اندر موجود تھے، بیت المقدس کے اندر موجود تھے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں اندر تشریف لے گیا، جبرائیل امین میرے ساتھ میں تھے اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ اذان ہو چکی ہے، نماز کا وقت قریب ہے، لوگ صفے لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، انبیاء صفے باندھ کر بیٹھے ہوئے تھے اور ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے انہیں اپنے امام کی ضرورت ہو، اپنے امام کی تلاش ہو، اپنے امام کا انتظار کر رہے ہوں۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں وہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام جیسے نبی بھی موجود، ابراہیم خلیل اللہ جیسے نبی بھی موجود، نوح علیہ الصلوۃ والسلام جیسے نبی بھی موجود، ابراہیم جیسے نبی بھی اس وہاں پر موجود۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں سارے کے سارے منتظر ہیں کہ نماز پڑھانے کے لیے کس سے کہا جائے گا، آج ان کو نماز کون پڑھائے گا، آج دنیا کے اندر آج ان کا امام کون بنے گا، سارے نبیوں کو نماز کون پڑھائے گا، یہ سارے نبیوں کا امام کون بنے گا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سوچ رہے ہیں کہ مجھ سے کہا جائے گا، میں آدم ہوں، میں سب کا باپ ہوں، اللہ نے مجھے سب سے پہلے پیدا کیا، اللہ نے مجھے سب سے پہلا نبی بنا کر بھیجا۔ نوح سوچ رہے ہیں کہ میں آدم ثانی ہوں، مجھ سے کہا جائے گا، میں رسول اللہ بن کر آیا، میں نے 950 سال تک اپنے قوم کے اندر تبلیغ کی ہے۔ ابراہیم سوچ رہے ہیں کہ مجھ سے کہا جائے گا، میں اللہ کا خلیل ہوں، میں نے اللہ کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ سارے کے سارے سوچ رہے ہیں کہ مجھ سے کہا جائے گا، سارے کے سارے اپنے امام کے انتظار میں ہیں۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کر مجھے مصلی کی طرف لے گئے اور لے جانے لگے اور کہنے لگے اے اللہ کے نبی آپ نماز پڑھائیے، اللہ نے مجھے فرشتہ بنایا، اللہ نے مجھے جبرائیل امین بنایا، اے اللہ کے نبی میں دنیا کے اندر کتنی مرتبہ آیا ہوں، میں نے آسمانوں کے چکر لگائے، میں نے پورب بھی دیکھا، میں نے پچھم بھی دیکھا، میں نے شمال بھی دیکھا، جنوب بھی دیکھا، اتر بھی دیکھا، دکن بھی دیکھا، اے اللہ کے نبی لیکن آپ سے بہتر مجھے کوئی دوسرا نظر نہیں آیا، آپ سے پیارا مجھے کوئی دوسرا نظر نہیں آیا، چلیے مصلی پہ کھڑے ہو جائیے اور آپ نماز پڑھائیے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے مصلی پہ کھڑا کر دیا اور میں نے سارے نبیوں کو نماز پڑھائی، 2 رکعت نماز پڑھائی۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدم جیسے نبی کے پیچھے موجود ہے، ابراہیم بھی نبی کے پیچھے موجود ہے، موسیٰ بھی نبی کے پیچھے موجود ہے، نوح بھی نبی کے پیچھے موجود ہے، سارے کے سارے نبی جو اس دنیا کے اندر آئے تھے، سارے کے سارے رسول جو اس دنیا کے اندر آئے تھے، وہ سارے کے سارے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے موجود ہیں، اور آپ امام الانبیاء ہیں، آپ سید الانبیاء ہیں، آپ امام النبیین ہیں، اور سارے کے سارے نبیوں رسولوں کو امامت کرا رہے ہیں۔ 2 رکعت نماز پڑھائی، غور کیجئے میرے بھائیو، یہ ہے امام الانبیاء کا مقام و مرتبہ، یہ ہے امام اعظم، جو حقیقت میں امام اعظم، جن کو اللہ رب العالمین نے امام اعظم بنایا، امام اعظم، امام النبیین، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سارے نبی پیچھے، سارے رسول پیچھے آپ نماز پڑھا رہے ہیں، یہ ہے آپ کا مقام و مرتبہ۔ اور اگر امام اعظم کسی کو ماننا ہے تو اس کو مانو جس کو اللہ نے امام اعظم بنایا، امام اعظم اگر کسی کو ماننا ہے تو اس کو مانو جس کو اللہ نے امام الانبیاء بنایا، جس کو اللہ نے امام النبیین بنایا۔ میرے بھائیو یہ مقام و مرتبہ ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے نماز پڑھائی، سلام پھیرا، سلام پھیرنے کے بعد پھر میں باہر آیا، ابھی میں باہر مسجد کے صحن میں پہنچائی تھا کہ جبرائیل امین میرے پاس میں 2 پیالے لے کر آ گئے،
دو پیالے، ایک پیالے کے اندر دودھ بھرا ہوا تھا اور دوسرے کے اندر شراب بھری ہوئی تھی۔ بِإِنَائِم مِّن خَمَرٍ وَإِنَائِم مِّن لَبَنٍ، ایک کے اندر تو، ایک پیالے کے اندر تو دودھ بھرا ہوا تھا اور ایک میں شراب بھری ہوئی تھی۔ فرمایا اے اللہ کے نبی، آپ ان دونوں میں سے جو چاہیں وہ پی لیجیے، آپ ان دونوں میں سے جو چاہیں وہ لے لیجئے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے دودھ کا پیالہ لے لیا اور اس کو پی لیا۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں جب میں نے دودھ کا پیالہ پی لیا، جبرائیل امین نے مجھ سے کہا کہ آپ نے فطرت کو پسند کیا ہے، اگر آپ شراب کو پسند کر لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی۔ آپ نے فطرت کو پسند کیا، آپ نے جب دودھ کو پی لیا، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ تو تھا اسرا، یعنی بیت الحرام سے لے کے مسجد اقصی تک، مسجد اقصی یعنی بیت المقدس تک۔ اب اس کے بعد یہاں سے آسمانوں کی سیر ہوئی، اور کس طریقے سے ہوئی؟ حدیث کے الفاظ ہے، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں ثم اخذ بیدی وعرج بی الی السماء الدنیا، جبرائیل امین نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے لے کر پہلے آسمان پر چڑھ گئے۔ معراج کے معنی ہوتا ہے سیڑھی، عربی زبان کے اندر معراج کے معنی عربی زبان کے اندر سیڑھی ہوتا ہے۔ فرمایا ثم اخذ بیدی وعرج بی للسماء الدنیا، میرا ہاتھ جبریل امین نے پکڑا اور مجھے پکڑ کر پہلے آسمان پر پہنچ گئے۔ بتائیے، ابھی دنیا کے اندر تھے اور ذرا سا لمحہ گزرا کہ آسمان پر پہنچ گئے، پہلے آسمان پر۔ اور جانتے ہو دنیا سے پہلے آسمان کی دوری کتنی ہے؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں، اگر کوئی آدمی بہت تیز سواری کے ساتھ، بہت تیز رفتار سواری کے ساتھ میں اگر زمین سے آسمان کی طرف جائے تو پورے 500 سال گزر جائیں گے، لیکن زمین سے آسمان تک نہیں پہنچ پائے گا۔ جس آسمان کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، پہلا آسمان جس کو آسمان دنیا کہا جاتا ہے، اس آسمان تک 500 سال گزر جائیں گے تیز رفتاری کے ساتھ میں، لیکن اس آسمان پر نہیں پہنچ پائے گا، اتنی دوری ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے جبریل امین نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہم پہلے آسمان پر پہنچ گئے۔ کیا عجیب و غریب واقعہ ہے! اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ، آسمان پر پہنچے، ڈائریکٹ آسمان کے اندر داخل نہیں ہوئے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ آسمانوں پر دروازہ لگا ہوا ہے، جبرائیل امین نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ آسمان پر دروازے ہیں، ایسے نہیں داخل ہوا جا سکتا اس میں۔ جبرائیل امین نے دروازہ کھٹکھٹایا، اللہ قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے اے لوگو ان الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء، اے لوگو جنہوں نے میری آیتوں کے ساتھ میں کفر کیا یا جنہوں نے میری آیتوں کا انکار کر دیا، لا تفتح لهم ابواب السماء، ان کے لیے آسمانوں کے دروازے کبھی کھولے نہیں جائیں گے۔ قرآن بیان کرتا ہے، معلوم یہ ہوا کہ آسمانوں پر بھی دروازے لگے ہوئے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی کون؟ مسند احمد کی حدیث ہے، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے جبرائیل امین نے کہا کہ میں جبرائیل، کہا تمہارے ساتھ میں کون؟ کہا کہ میرے ساتھ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ ان کو بلایا گیا، کہا ہاں ان کو بلایا گیا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے تب پہلے آسمان کا دروازہ کھلا، جب پہلے آسمان کا دروازہ کھلا جبرائیل امین مجھے لے کر پہلے آسمان میں گئے، میں نے دیکھا کہ وہاں پر ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے مجھ سے کہا اے اللہ کے نبی آپ ان کو سلام کیجئے، میں نے سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا، وعلیکم السلام یا ابن الصالح، اے صالح بیٹے، اے نیک بیٹے، تیرے اوپر اللہ کی سلامتی ہو۔ جبرائیل امین سے میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کون ہے؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل سے جب میں نے سوال کیا تو جبرائیل نے مجھے جواب دیا یہ آپ کے والد آدم علیہ السلام والسلام ہیں، ساری دنیا کے باپ یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں انہوں نے مجھ سے کہا کہ مرحبا، خوش آمدید، تیرا آنا مبارک ہو، آپ کا آنا مبارک ہو،
اے میرے پیارے بیٹے اور پیارے نبی آپ کا آنا مبارک ہو. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے دیکھا آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے آسمان پر بیٹھے ہوئے تھے, جب وہ اپنی داہنی طرف دیکھتے تھے جو بہت سارے لوگ ان کے داہنی طرف تھے اور بہت سارے لوگ ان کے بائیں طرف تھے, جب وہ اپنے دائیں طرف دیکھتے تو مسکرا دیا کرتے تھے اور جب وہ اپنے بائیں طرف دیکھتے تھے تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے جبرائیل امین سے پوچھا اے جبرائیل یہ کیا معاملہ ہے اور یہ کون لوگ ہیں جن کو دیکھ کر مسکرا دیتے ہیں اور جن کو دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں؟ فرمایا یہ سب ان کے بیٹے ہیں اور دائیں طرف جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ وہ بیٹے ہیں جن کو اللہ رب العالمین جنت کے اندر داخل فرمائے گا, انہیں دیکھ کر تو خوش ہو جاتے ہیں, اور یہ جو بائیں طرف بیٹھے یہ بھی ان کے بیٹے ہیں لیکن ان کے اعمال ایسے ہوں گے جن کو اللہ رب العالمین جہنم کے اندر بھیج دے گا, تو یہ ان کو دیکھ کر مسکراتے نہیں بلکہ ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. پہلے آسمان پر یہ دیکھا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر وہاں سے مجھے دوسرے آسمان پر لے جایا گیا. جب دوسرے آسمان پر پہنچے تو پھر سے دروازہ کھٹکھٹایا, وہی سارا معاملہ جو پہلے ہوا تھا وہی دوسرے پر بھی دروازہ کھولا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اندر تشریف لے گیا, وہاں پر پہنچا, جبرائیل امین کہتے ہیں اے اللہ کے نبی ان لوگوں کو سلام کیجیے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے دوسرے آسمان پر دیکھا تو مجھے دو نبی نظر آئے, میں نے دوسرے آسمان پر دیکھا تو مجھے دو نبی نظر آئے اور دونوں کھلیرے بھائی, ایک حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور دوسرے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام, دونوں کھلیرے بھائی دوسرے آسمان پر نظر آئے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھ سے کہا کہ آپ ان کو سلام کیجئے, میں نے ان کو سلام کیا, انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ مرحبا, آپ کا آنا مبارک ہو, خوش آمدید, آپ کا آنا مبارک ہو, اے نیک بھائی اور اے نیک نبی آپ کا آنا مبارک ہو. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میری ان سے اس سے زیادہ بات چیت نہیں ہوئی اور اس کے بعد پھر مجھے تیسرے آسمان پر لے جایا گیا. جب میں تیسرے آسمان پر پہنچا دروازہ کھٹکھٹایا, اندر جب گئے اندر جا کر دیکھا وہاں پر یوسف علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے مجھ سے کہا اے اللہ کے نبی آپ ان کو سلام کیجئے, میں نے ان کو سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور سلام کے جواب کے ساتھ میں یہ بھی کہا مرحبا, آپ کا آنا مبارک ہو, خوش آمدید, آپ کا آنا مبارک ہو, اے نیک بھائی, اے نیک نبی, آپ کا آنا مبارک ہو. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں آپ معراج سے جب واپس آئے صحابہ کا جمگٹا لگا ہوا ہے, آپ معراج کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں جب میں نے معراج میں تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کی, مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں قد اوتی شطر الحسن, اللہ رب العالمین نے ان کو خوش اللہ رب العالمین نے ان کو خوبصورتی کا آدھا حصہ دے دیا ہے, اتنے خوبصورت اللہ رب العالمین نے خوبصورتی کو بنایا, اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ آدھی خوبصورتی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھا کر دے دی اور باقی کی آدھی خوبصورتی ساری دنیا والوں کے اندر بانٹ دی ہے, اتنے خوبصورت تھے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. قد اوتی شطر الحسن, خوبصورتی کا حسن کا آدھا حصہ جیسے ان کو دے دیا گیا ہو. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر وہاں سے چوتھے آسمان پر مجھے لے جایا گیا. چوتھے آسمان پر جب ہم پہنچے تو وہاں پر حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی. ادریس علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, ان سے سلام کیا, انہوں نے بھی سلام کا جواب دیا اور کہا کہ آپ کا آنا مبارک ہو, مرحبا, خوش آمدید, آپ کا آنا مبارک ہو, اے نیک بھائی, نیک نبی, آپ کا آنا مبارک ہو. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں وہاں ان سے اس سے زیادہ بات چیت نہیں ہوئی, پھر مجھے وہاں سے پانچویں آسمان پر لے جایا گیا. پانچویں آسمان پر جب پہنچے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پانچویں آسمان پر میری ملاقات حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی, اور پھر اس کے بعد چھٹے آسمان پر مجھے لے جایا گیا. چھٹے آسمان پر جب ہم پہنچے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ چھٹے آسمان پر میری ملاقات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی, میں نے ان کو سلام کیا, انہوں نے سلام کا جواب دیا اور ساتھ میں کہا کہ آپ کا آنا
مبارک ہو، خوش آمدید مرحبا آپ کا آنا مبارک ہو، نیک بھائی نیک نبی آپ کا آنا مبارک ہو۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا، میں سلام کا جواب سن کر آگے بڑھنے لگا، جب میں آگے بڑھا تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے رونے کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ چھٹے آسمان پر موسیٰ سے ملاقات ہو رہی ہے، کہا جب میں آگے بڑھنے لگا تو میرے کانوں میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے رونے کی آواز آئی۔ میں نے دیکھا کہ موسیٰ رو رہے ہیں، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، جبرائیل امین نے پوچھا ہے موسیٰ رو کیوں رہے ہو، آخر رونے کی کیا وجہ ہے؟ پہلے آسمان پر ملاقات ہوئی، آدم تو اس وجہ سے رو رہے تھے کہ وہ تو اپنے ان بیٹوں کو دیکھ رہے تھے جو بیٹے جہنم کے اندر جانے والے ہیں۔ دوسرے پہ ملاقات ہوئی کوئی بات نہیں، تیسرے پہ ملاقات ہوئی یوسف بھی نہ روئے، چوتھے پہ ملاقات ہوئی ادریس بھی نہ روئے، پانچویں پہ ہارون بھی جو تمہارے بھائی تھے وہ بھی نہ روئے، لیکن چھٹے آسمان پر جب تم سے ملاقات ہوئی تو تمہاری آنکھوں میں آنسو کیسے، تمہاری چیخ کیوں نکل گئی، تمہیں رونا کیوں آ گیا؟ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا، میں اس لیے رو رہا ہوں اللہ رب العالمین نے سب سے آخر میں ان کو نبی بنا کر بھیجا ہے، لیکن قیامت کے دن سب سے زیادہ اور سب سے پہلے اگر کسی کی امت جنت کے اندر جائے گی تو وہ یہی نبی ہوں گے۔ سب سے پہلے اگر کسی کی امت جنت کے اندر جائے گی تو وہ یہی نبی ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے ان کو نبی سب سے آخر میں بنا کر بھیجا، لیکن سب سے پہلے ان کی امت جنت کے اندر جائے گی، اور میں اس لیے بھی رو رہا ہوں کیونکہ انسان دنیا کے اندر جو بھی عمل کرے گا اس کا ایک حصہ اللہ کے نبی کو بھی ملتا رہے گا، کیونکہ اللہ کے نبی ہی نے ہمیں بتایا ہے کہ ہمیں کون کون سے کام کرنا ہے۔ معلوم ہے نا آپ کو، اگر ہم آپ کو کوئی دعا سکھا کے جائیں یا کوئی طریقہ نماز کا یا کوئی اور چیز بتا کے جائیں تو آپ جب بھی اس کو پڑھیں گے، یا قرآن بتا کر جائیں آپ جب بھی اس کو پڑھیں گے تو ایک ثواب کا ایک حصہ مجھے بھی ملے گا کیونکہ میں نے آپ کو بتایا۔ اسی طریقے سے پوری امت کو کس نے بتایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اب قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے سب نبی کی امت میں ہوں گے، تو لوگ جتنے زیادہ عمل کرتے جائیں گے نبی کا مقام و مرتبہ اتنا زیادہ بڑھتا چلا جائے گا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے، میری امت تو ختم ہو چکی، عیسیٰ کی ختم ہو چکی، اب تو آپ ہی کی ہونا ہے، تو جب تک آپ کی امت چلتی رہے گی، آپ ان کے عمل کرنے کی وجہ سے آپ کا مقام و مرتبہ بڑھتا رہے گا، تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن سب سے زیادہ بڑا مقام و مرتبہ بھی آپ ہی کو دے گا، اس لیے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، چھٹے آسمان سے پھر میں ساتویں آسمان پر پہنچا، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر گئے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں نے دیکھا ایک بزرگ بڑے خوبصورت شکل والے بیت المعمور کی دیوار سے پیٹھ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے۔ پہلے بیت المعمور سمجھ لو کیا چیز ہے۔ بیت المعمور ساتویں آسمان پر ایک گھر ہے، جس طریقے سے زمین کے بیچوں بیچ میں خانہ کعبہ ہے، اسی طریقے سے آسمان کے بیچوں بیچ میں بیت المعمور ہے۔ حدیث کے اندر تو یہاں تک آیا کہ اگر بیت المعمور آسمان سے گر جائے تو خانہ کعبہ کے اوپر گرے گا۔ زمین کے بیچوں بیچ میں خانہ کعبہ ہے، اسی طریقے سے آسمانوں کے بیچوں بیچ میں بیت المعمور ہے۔ اور خانہ کعبہ میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ خانہ کعبہ جب ہم لوگ جاتے ہیں تو اس کا طواف کرتے ہیں۔ حاجی صاحب ایک بار گئے طواف کر کے چلے آئے، حاجی ہو گئے، اللہ رب العالمین نے ان کو نوازا، 10-12 سال کے بعد پھر سے چلے گئے، عمرہ کرنے کا من ہو گیا پھر سے چلے گئے۔ اللہ نے جس کو جیسا دیا وہ اس حساب سے چلا جاتا ہے، دیکھ بھی آتا ہے طواف بھی کر لیتا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، لیکن بیت المعمور کا معاملہ ایسا نہیں ہے، ایک بار میں 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں، ایک دن میں 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں۔
کل یوم سبعون الف ملکن، ایک دن میں 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں، اور جس فرشتے کی ایک بار باری آ جاتی ہے لا یعودون، پھر کبھی اس کی دوبارہ باری نہیں آئے گی۔ یہاں اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو نواز دیا تو ہم دو بار بھی، تین بار بھی، چار بار بھی خانہ کعبہ دیکھاتے ہیں، اس کا طواف بھی کراتے ہیں۔ کبھی حج کے بہانے سے چلے گئے، کبھی عمرے کے بہانے سے چلے گئے، اللہ نے جیسے بلا لیا ویسے چلے گئے، لیکن بیت المعمور کا معاملہ دیکھ لیجئے۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ 70,000 فرشتے ایک دن میں اس کا طواف کرتے ہیں، اور جب ایک بار کر لیتے ہیں لا یعودون، پھر دوبارہ کبھی ان کی باری نہیں آئے گی۔ آپ اندازہ کیجئے کتنے فرشتے ہیں اللہ کے۔ تبھی تو اللہ نے کہا یہ اللہ کا لشکر ہے، اور کوئی نہیں جانتا کہ اللہ کا لشکر کتنا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اسی گھر کی دیوار سے پیٹھ لگا کر ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، جبرائیل امین مجھے لے کر گئے، اور وہاں پر لے جانے کے بعد مجھ سے کہا کہ آپ ان کو سلام کیجئے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے پوچھا یہ کون ہے، فرمایا کہ آپ ان کو سلام کریں، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ ساتھ میں آسمان پر کس سے ملاقات ہوئی؟ ابراہیم علیہ السلام سے۔ فرمایا آپ ان سے سلام کیجئے، یہ ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ میں نے سلام کیا، بہت خوش ہوئے، اور کہا مرحبا، آپ کا آنا مبارک ہو۔ اللہ کے نبی جب معراج سے تشریف لے آئے اور دنیا کے لوگوں کو، اپنے صحابہ کو جب معراج کا واقعہ بتایا تو آپ جانتے ہو کیا بیان کیا؟ فرمایا اے لوگوں، میں نے معراج میں اپنے جد امجد ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا ہے، اگر کوئی یہ دیکھنا چاہتا ہو یا یہ جاننا چاہتا ہو کہ میرے دادا ابراہیم علیہ السلام کیسے تھے تو وہ مجھے دیکھ لے، میری شکل و صورت ابراہیم علیہ السلام سے ملتی جلتی ہے، میری شکل و صورت ابراہیم علیہ السلام سے ملتی جلتی ہے، اگر کوئی یہ جاننا چاہتا ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کیسے تھے تو وہ مجھے دیکھ لے۔ جیسے کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی یہ دیکھنا چاہتا ہو کہ اللہ کے نبی کیسے تھے تو حسن اور حسین کو دیکھ لے، اسی طریقے سے کہا جاتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی یہ دیکھنا چاہتا ہو کہ ابراہیم کیسے تھے تو وہ مجھے دیکھ لے، میری شکل و صورت سب سے زیادہ ابراہیم علیہ السلام سے ملتی جلتی ہے۔ فرمایا ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، انہوں نے مجھے دعائیں دی، اور پھر اس کے بعد میں تھوڑا سا آگے بڑھ گیا۔ جب میں تھوڑا سا اور آگے بڑھا ساتویں آسمان پر تو مجھے ایک درخت نظر آیا، جب میں اس کے قریب گیا تو میں نے دیکھا وہ بیری کا پیڑ تھا۔ کائے کا پیڑ تھا؟ آم کا نہیں، آپ سارے ہو سکتا سوچ رہے ہو کہ آم کا پیڑ نہیں، موسم چل رہا ہے نا آم کا، من میں خیال آ سکتا ہے، بہت سارے لوگ کیرلا اور کرناٹکا سائیڈ کے ہوتے ہیں ان کے دماغ میں لیچی کا خیال آ سکتا ہے، بہار کے ہوتے ہیں تو لیچی کا خیال آ سکتا ہے، اس علاقے میں وہ چیز بہت پائی جاتی ہے، اپنے اپنے علاقے کے حساب سے لوگوں کو یاد آتا ہے۔ کسان لوگوں سے پوچھو آدم علیہ السلام نے کیا کھایا تھا جنت کے اندر تو کہیں گے گیہوں کھا لیا تھا، اور پھل کی کھیتی کرنے والوں سے پوچھو آدم علیہ السلام نے کیا کھایا تھا جنت کے اندر کہیں گے سیب کھا لیا تھا، ہر آدمی اپنے حساب سے سوچتا ہے۔ فرمایا کہ میں جب گیا تو میں نے دیکھا وہاں پر بیری کا پیڑ، بیر کا پیڑ جس کو سدرۃ المنتہی کہا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں سدرۃ المنتہی اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ کوئی بھی اس سے آگے نہیں جا سکتا، کوئی بھی اس سے اوپر نہیں جا سکتا، وہ بارڈر ہے، ایک لائن ہے، اس سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا، وہ ایک بارڈر ہے، وہ ایک لائن ہے، کوئی بھی اس سے اوپر نہیں جا سکتا، اس کو سدرۃ المنتہی کہا جاتا ہے۔ اور اللہ کو بھی جو بھی چیزیں بتانا ہوتی ہیں یا جو بھی چیزیں دینا ہوتی ہیں وہ وہیں سے دی جاتی ہیں، اس سے اوپر کوئی نہیں جا سکتا، اس کے اوپر اللہ رب العالمین۔ فرمایا جب میں اس کے پاس میں گیا تو میں نے دیکھا اس میں جو پھل آ رہے تھے وہ اتنے بڑے بڑے تھے جیسے مکہ میں ہجرے کے مٹکے ہوں،
اور صحابی بیان کرتے ہیں کہ مقام ہجر میں اتنے بڑے بڑے مٹکے بنائے جاتے تھے جس میں 200 لیٹر پانی ایک بار میں آ جایا کرتا تھا. نہیں سمجھ میں آیا؟ فرمایا اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کا جو پھل تھا وہ اتنا بڑا تھا جیسے مقام ہجر کے مٹکے. اور صحابی بیان کرتے ہیں کہ مقام ہجر میں جو مٹکے بنائے جاتے تھے وہ اتنے بڑے ہوتے تھے کہ اس کے اندر 200-250 لیٹر پانی ایک بار میں آ جایا کرتا تھا. تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ وہ پھل کتنے بڑے بڑے ہوں گے. اتنے بڑے بڑے پھل آ رہے تھے. اور پیڑ کا ایک تھا بیر کا پیڑ تھا, بیری کا پیڑ. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اور پتے اتنے بڑے بڑے تھے اس پیڑ کے کہ جیسے ہاتھی کے کان ہوتے ہیں. اور فرمایا اس کے اوپر میں نے دیکھا کچھ چڑیاں بیٹھی ہوئی تھیں, کچھ تتلیاں بیٹھی ہوئی تھیں. جب میں نے غور سے دیکھا تو ساری چڑیاں اور ساری کی ساری تتلیاں سونے کی تھیں. کیا منظر ہوگا, اتنے بڑے بڑے پھل, ہاتھی کے کان کے برابر پتے, اور اس پر جو تتلیاں اور جو چڑیاں اس پر جو بیٹھی ہوئی ہیں وہ سارے کی ساری سونے کی. کیا خوبصورت منظر ہوگا, آپ اندازہ کیجئے میرے بھائیو. برابر میں بیت المعمور ہے, 70,000 فرشتے چکر لگا رہے ہیں, یہاں پیڑ ہے. اور اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر میں نے اس پیڑ کی جڑ کی طرف دیکھا تو 4 نہریں وہاں سے نکل رہی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے اس پیڑ کی جڑ میں دیکھا تو 4 نہریں نکل رہی تھیں. 2 نہریں نکلتی ہوئی اور اس کا پانی تو جاتا ہوا بھی دکھائی دے رہا تھا, لیکن 2 نہروں کا پانی جاتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا تھا, لیکن نہریں 4 تھیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جن کا پانی دکھائی نہیں دے رہا تھا وہ دونوں نہریں جنت میں جا رہی تھیں, اور جن کا پانی دکھائی دے رہا تھا وہ دونوں نہریں آسمان سے دنیا کے اندر آ رہی تھیں. ہے نا, تعجب والا واقعہ ہے نا. ایک بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ انسان کا دماغ فوراً ایکسیپٹ کر لے کہ ہاں ایسا ہوتا ہے. پورا کا پورا واقعہ عجیب و غریب ہے. سبحان الذی اسری بعبدہ. میں نے پہلے ہی بتایا تھا اللہ نے واقعہ شروع کرنے سے پہلے لفظ ہی ایسا استعمال کیا جو حیرت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے, تاکہ لوگ سنیں, دیکھیں, پڑھیں اور ان کو معلوم ہو جائے اللہ رب العالمین نے کتنے زیادہ حیرت انگیز مناظر اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا دیا. فرمایا 2 نہریں دکھائی دے رہی تھیں, وہ دنیا کے اندر آ رہی تھیں. صحابہ نے سوال کر لیا اللہ کے نبی وہ دونوں نہریں کون سی ہیں جو ساتویں آسمان سے دنیا کے اندر آئی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پہلی نہر تو دریائے نیل ہے جو مصر کے اندر بہتی ہے, اور دوسری فرات ہے جو عراق کے اندر بہتی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کے؟ یہ 2 نہریں. اب اس کا کیا کانٹیکٹ ہے, کیا تعلق ہے ساتویں آسمان سے یہاں پر, یہ اللہ رب العالمین جانتا ہے. اور فرمایا جو 2 نہریں جنت کے اندر جا رہی تھی وہ جڑ سے نکل کر دکھائی نہیں دے رہی تھی, وہ پہلی تو کوثر ہے اور دوسری سلسبیل ہے. یہ جو 2 نہریں, کوثر کا پانی اللہ رب العالمین میدان محشر ہی میں بندوں کو پلا دے گا. اور اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کو بھی وہ پانی پلا دیا جائے گا جنت میں جانے تک اس کو پیاس نہیں لگے گی, اور پھر جب جنت میں پیاس لگے گی تو سلسبیل کا پانی پلایا جائے گا. 4 نہریں نکل لیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر میں تھوڑا سا آگے اور بڑا, جبرائیل امین میرے ساتھ میں تھے, میرا ہاتھ چھوڑ دیا. میں نے کہا جبرائیل کیا معاملہ ہے, میرا ہاتھ چھوڑ کے کہاں چل دیے؟ مجھے گھر سے لے کر بیت المقدس گئے تم میرے ساتھ میں تھے, پہلے آسمان سے لے کر ساتھ میں آسمان تک تم میرے ساتھ میں رہے, لیکن اب کیا معاملہ ہے جو تم میرا ہاتھ چھوڑ کے جا رہے ہو؟ تو جبرائیل امین کہنے لگے اس سے آگے جانے کی مجھے اجازت نہیں ہے, اس سے آگے اگر میں جاؤں گا تو میرے پروں کو جلا دیا جائے گا, مجھے اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں تھوڑا اور آگے بڑھا اور اتنا آگے بڑھا کہ فرشتے جن قلموں کے ذریعے سے عرش پر رکھی ہوئی کتاب میں لکھ رہے تھے
उसके लिखने से जो आवाज निकलती है, कलम के चलने की जो आवाज निकलती है, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं वो आवाज मेरे कानों से टकरा रही थी। ये तमाम मामला अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में हुआ। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, फिर जिब्राइल अमीन को हुक्म हुआ, ए जिब्राइल ये मेरे मेहमान है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेरे पास में आए हैं, ए जिब्राइल कुछ खाने पीने का सामान लेकर आओ। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि पहले दो प्याले मेरे सामने बैतुल मुकद्दस के अंदर पेश किए गए थे, जिसमें एक के अंदर तो दूध रखा हुआ था और एक में शराब थी। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं फिर वहां पर मुझे तीन प्याले पेश किए गए। क्या पेश किया गया? कहा फिर वहां पर मुझे तीन प्याले पेश किए गए। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं एक के अंदर शराब, दूसरे के अंदर दूध और तीसरे के अंदर शहद रखा हुआ था। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं मैंने फिर से दूध ही वाला प्याला उठा लिया और मैंने उसको पी लिया। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं मुझसे कहा गया ए नबी आपने फितरत को पसंद किया है, ए नबी आपने फितरत को पसंद कर लिया है, यानी इंसान के दूध, ये जो दूध है ये इंसान की फितरत के अंदर डाला गया है और इसी से इंसान की नशो होती है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहां पर मुझे चंद तोहफे दिए। खाना पीना हो गया, अल्लाह के पास अब देखो तोहफे मिलने की बारी आई। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे चंद तोहफे दिए और उन तोहफों में से पहली चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मुझे दी वो नमाज। पहला तोहफा कौन सा दिया? नमाज का तोहफा दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जकात को दुनिया के अंदर फर्ज किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज को दुनिया के अंदर फर्ज किया, रोजे को दुनिया के अंदर फर्ज किया, लेकिन नमाज अपने पास में बुलाकर आसमानों पर दी। जानते हो इसकी वजह? जानते हो आज इसकी वजह? सुनो बहुत प्यारी बात। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं जब मैं आसमानों पर गया और मैंने देखा अल्लाह के करीब जो फरिश्ते हैं उनमें से कुछ फरिश्ते तो ऐसे थे जो नियत बांधे हुए थे और मुझे ये बताया गया कि ये हमेशा नियत ही बांधे रहेंगे अल्लाह के सामने। कुछ फरिश्ते ऐसे थे जो रुकू में थे और ये बताया गया कि ये हमेशा अल्लाह के सामने रुकू में रहते हैं और रुकू ही में रहेंगे। कुछ फरिश्ते ऐसे थे जो सजदे में थे और मुझे ये बताया गया कि ये हमेशा सजदे में है और ऐसे ही सजदे में रहेंगे। मैं सोचने लगा ए अल्लाह इनके कितने प्यारे अमल हैं जिनकी वजह से तूने इनको अपने करीब कर लिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ए मेरे नबी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं, हम आपके आपको और आपकी उम्मत को एक ऐसी चीज दे दे रहे हैं अगर वो उस पर अमल करने लगेगी तो ये जैसे फरिश्ते मेरे करीब हैं मैं भी उनको ऐसे ही करीब कर लूंगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर हमें हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज अता फरमाई। कुछ फरिश्ते नियत बांधे खड़े हुए थे, नमाज के अंदर नियत भी है। कुछ फरिश्ते रुकू की हालत में थे, नमाज के अंदर रुकू भी है। कुछ फरिश्ते सजदे की हालत में थे, नमाज के अंदर सजदे भी हैं, यानी के रुकू सजदा और नियत और क्याम ये फरिश्ते जो खड़े हुए थे अल्लाह के सामने और अल्लाह ने उनको जो इतना बड़ा मकाम मर्तबा दिया था और अपने करीब कर लिया था, अल्लाह ने अपने नबी को और नबी की उम्मत को वही तरीका दे दिया नमाज की शक्ल में कि जब तुम और तुम्हारे उम्मती इसी तरीके से क्याम किया करेंगे, रुकू किया करेंगे, सजदे किया करेंगे। ऐ मेरे नबी मुझे अपने इज्जत और जलाल की कसम है मैं आपकी उम्मत को भी ऐसी करीब कर लूंगा जिस तरीके से मैंने फरिश्तों को करीब कर लिया है, मैं तुम्हारी उम्मत को भी इतना करीब कर लूंगा अपने जितना कि मैंने अपने फरिश्तों को करीब कर लिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे नबी को उस तरीके की एक चीज देख दी जिसको नमाज कहा जाता है, वही तरीका जो फरिश्तों का था, नमाज उठाकर दे दी ले जाओ ये नमाज। जानते हो कितने वक्त की थी? 50 वक्त की नमाज।
کتنے وقت کی؟ 50 وقت کی نماز اللہ رب العالمین نے دی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے 50 وقت کی نماز لی اور پھر اللہ رب العالمین نے دوسرا تحفہ مجھے دیا. اسی وقت دوسرا تحفہ کون سا؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں دوسرا تحفہ مجھے سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں دی. سورہ بقرہ کی آخر کی دو آیتیں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, یہاں سے جو شروع ہوتی ہے اور لاشت تک, ورحمنا وانصرنا علی القوم الکافرین تک, یہ دو آیتیں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو دی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اگر میرا کوئی بھی امتی اور میری امت کا کوئی بھی شخص اگر رات میں سوتے وقت میں پڑھ لے تو یہ دو آیتیں اس کے لیے کافی ہو جائیں گی. میرے نبی نے بات یہیں پہ ختم کر دی, لیکن علماء نے لکھا ہے کہ یہ دو آیتیں کس چیز کے لیے کافی ہو جائیں گی. کسی نے کہا اگر وہ رات میں تہجد میں نہ اٹھ سکا تو یہ دو آیتیں اس کی تہجد کے لیے کافی ہو جائیں گی. کسی نے کہا اگر وہ رات میں کوئی اور دعا پڑھ کر نہیں سو سکا تو یہ دو آیتیں اس کی حفاظت کے لیے کافی ہو جائیں گی. اس طریقے سے علماء نے اپنی اپنی الگ بات لکھی ہے. میرے نبی نے یہیں پہ بات ختم کر دی کہ جس نے ان دونوں آیتوں کو رات میں سوتے وقت پڑھ لیا یہ دونوں آیتیں اس کے لیے کافی ہو جائیں گی. یہ دو آیتیں دی اللہ رب العالمین. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں پھر ایک تیسرا تحفہ اللہ رب العالمین نے مجھے دیا, اور تیسرا تحفہ یہ تھا اللہ رب العالمین نے جب مجھے تیسرا تحفہ دیا, تیسرا تحفہ یہ تھا کہ میں آپ کے امت کے ہر اس شخص کو معاف کر دوں گا جس نے اللہ کے ساتھ میں شرک نہ کیا ہو. یہ تیسرا تحفہ تھا. فرمایا میں ہر اس امتی کو معاف کر دوں گا جس نے میرے ساتھ میں شرک نہیں کیا, میرے ساتھ میں کسی کو شریک نہیں بنایا, میرے ساتھ میں شرک کر کے نہیں آیا, میں آپ کے ہر اس امتی کو معاف کر دوں گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر چوتھا تحفہ بھی اللہ رب العالمین نے اس رات میں مجھے دیا, اور چوتھا تحفہ یہ تھا اللہ نے فرمایا اے میرے نبی اگر آپ کی امت کا کوئی بھی آدمی کسی نیک کام کرنے کا ارادہ کر لے, نیک کام کرنے کے ارادہ کرنے پر ہی اللہ رب العالمین اس کو ایک ثواب دے دے گا, ایک نیکی دے دے گا, اور اگر وہ اس کو کر لیتا ہے تو 10 نیکیاں دے دی جائیں گی, اور اگر نہیں کر پاتا ہے تو ایک نیکی تو اس کے نام ہے اعمال کے اندر ارادہ کرنے ہی سے لکھ دی گئی. اور اگر آپ کی امت کا کوئی بھی آدمی گناہ کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے تو گناہ کا ارادہ کرنے کی وجہ سے اس کے نام اعمال کے اندر کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا, اور اگر وہ گناہ کر لے گا تو اس گناہ کے بدلے میں صرف ایک ہی گناہ لکھا جائے گا. نہیں سمجھ میں آیا؟ اگر ارادہ کیا نیکی کرنے کا تو ایک نیکی نامہ اعمال کے اندر لکھ دی جاتی ہے صرف ارادہ کرنے سے, اور اگر آپ نے کر لیا تو پھر 10 نیکیاں لکھ دی گئیں. لیکن اگر آپ نے گناہ کرنے کا ارادہ کیا تو کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا, کر لیا تو صرف ایک گناہ لکھا جائے گا. یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے میرے بھائیوں. فرمایا یہ چار تحفے مجھے دیے گئے, میں وہاں سے چاروں چیزوں کو لے کر چلا, چھٹے آسمان پر جب پہنچا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہو گئی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بات چیت ہوئی. میں نے بتایا کہ اللہ رب العالمین نے مجھے 50 وقت کی نمازیں دی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا اے اللہ کے نبی آپ اس کو ذرا کم کروا لیجیے. کیا کہا؟ آپ اس کو ذرا کم کروا لیجیے. یہ تو اپنے مطلب کی باتیں ہو رہی ہیں نا. اس سے پہلے کی جو میری جتنی تقریر ہوئی ہے وہ مطلب کی ہوئی ہو یا نہیں؟ یہ مطلب کی بات آ گئی بھائی. نمازیں کم کرنے کی باتیں چل رہی ہیں اب. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے اللہ کے نبی آپ اس کو کم کروائیے, آپ سے زیادہ مجھے امت کا تجربہ ہے, آپ تو ابھی نبی بن کر پہنچے ہیں, میں نے تو تبلیغ کر کے میں ان کے پاس سے آ رہا ہوں, مجھے زیادہ تجربہ ہے امت کا, آپ اس کو کم کروائیے, آپ کی امت 50 وقت کی نمازیں نہیں پڑھ سکے گی.
اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اللہ رب العالمین کے پاس میں پہنچا, میں نے نمازوں کو کم کرنے کی گزارش کی, اللہ رب العالمین نے, ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ پانچ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ دس, پانچ مان لو یا دس, اللہ رب العالمین نے دس نمازوں کو کم کر دیا, یا یوں کہہ لو پانچ نمازوں کو کم کر دیا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں واپس آیا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کتنی رہ گئی, میں نے کہا 45 وقت کی نماز رہ گئی, کہا کہ 45 وقت کی نماز بھی نہیں پڑھ سکے گی, جائیے اور کم کرا کے آئیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں بار بار جاتا اور موسیٰ کے پاس میں جب آتا تو موسیٰ مجھے پھر سے بھیج دیتے, میں پھر جب کم کرا کے آتا اور موسیٰ سے بات چیت ہوتی تو موسیٰ مجھے پھر سے بھیج دیتے. اس طریقے سے 9 چکر لگے اور کیا ہوا, 45 وقت کی نماز ختم, ختم 45 وقت کی نماز, اور رہ گئی 5 ٹائم کی نماز. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں پھر سے جب چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس میں آیا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے اب کتنے وقت کی رہ گئی, میں نے کہا 5 وقت کی نمازیں رہ گئیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا آپ کی امت 5 وقت کی نمازیں بھی نہیں پڑھ سکے گی. مجھے امت کے بارے میں آپ سے زیادہ تجربہ ہے, آپ جائیے اور اس کو بھی کم کرا کے آئیے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں کہ اب مجھے اپنے رب کے سامنے جاتے ہوئے شرم آتی ہے, اب مجھے نمازوں کو کم کراتے ہوئے شرم آتی ہے, اب میں نہیں جا سکتا, یہ جو رہ گئی ہیں بس اتنا ہی رہنے دو. آسمان سے ندا آئی, اللہ کی جانب سے آواز آئی اے میرے نبی لا تبدیل لکلمات اللہ, ہمارے یہاں قانون بدلا نہیں کرتے, ہمارے یہاں کلمے بدلا نہیں کرتے, میں نے نمازوں کو تو 5 کر دیا لیکن آپ کی امت اگر 5 وقت کی نماز پڑھے گی مجھے اپنے عزت و جلال کی قسم ہے میں آپ کی امت کو 50 وقت کی نمازیں پڑھنے کا ثواب دوں گا. میں آپ کی امت کو 50 وقت کی نمازیں پڑھنے کا ثواب دوں گا, مجھے اپنے عزت و جلال کی قسم ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ, ہمارے یہاں قانون بدلا نہیں کرتے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں 5 وقت کی نمازوں کو لے کر اور ساتھ میں جو 2-3 تحفے مجھے اللہ نے اور دیے تو ان کو لے کر وہاں سے چلا. آسمان سے آواز آئی اے اللہ کے نبی ابھی آپ کو نیچے جانے کی اجازت نہیں ہے. دیکھو کھانا پینا ہو گیا, پانی اور دودھ وہ سب پی لیا گیا, تحفے بھی دے دیے گئے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں آواز آئی ابھی آپ کو نیچے جانے کی ضرورت نہیں, اجازت نہیں, کب ملے گی اجازت؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں آسمان سے آواز آئی جبرائیل ابھی تو میرے نبی نے جنت کی سیر ہی نہیں کی ہے, میرے باغ کو نہیں دیکھا ہے, جنت کو نہیں دیکھا ہے, اور جب تک جنت کو نہیں دیکھیں گے یہ دنیا کے اندر نہیں جا سکتے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جنت جانتے ہو کہاں ہے؟ عند سدرۃ المنتہا, عندہا جنۃ المآوی. سدرۃ المنتہا جو درخت تھا, بیری کا جو پیڑ تھا, اللہ کے نبی نے جس کو ساتھ میں آسمان پر دیکھا تھا فرمایا عندہا جنۃ المآوی, اسی کے پاس میں اللہ رب العالمین نے جنت کو بھی تیار کر کے رکھا ہوا. یہ کوئی ایسی چیز خیالی چیز نہیں ہے جیسا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جنت ایک خیالی چیز ہے, کس نے دیکھی ہے, کہاں ہے؟ اللہ نے کہا عندہا جنۃ المآوی, سدرۃ المنتہی کے پاس ہی میں تو جنۃ المآوی ہے. کہا جبرائیل میرے نبی کو جنت کی سیر کراؤ. ہے نا بڑا عجیب و غریب واقعہ معراج کا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام مجھے لے کر گئے اور جنت کی سیر کرنے کے لیے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے جنت کے اندر دیکھا مٹی سے خوشبو آ رہی تھی, وہاں کی اینٹوں کو دیکھا تو ایک اینٹ سونے کی ایک اینٹ چاندی کی. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں بڑی خوبصورت بڑی پیاری اور بڑی بہترین جگہ ہے جنت. اے لوگوں میں جنت کی سیر کرتا ہوا جا رہا تھا, اچانک مجھے ایک بہت خوبصورت موتی کا بنا ہوا ایک محل نظر آیا, سفید موتی کا بنا ہوا ایک محل نظر آیا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جب میں نے اس کو دیکھا تو میں دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ اتنی خوبصورت چیز,
اتنی پیاری چیز، اتنا پیارا محل، اتنا بہترین محل۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے اس خوبصورت صرف ایک موتی سے پورا محل بنا ہوا تھا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میں نے جبرائیل امین سے پوچھا یہ محل کس کا ہے؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین نے مجھے جواب دیا کہ یہ محل آپ کے صحابی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ کس کا ہے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جب میں نے محل دیکھا تھا تو مجھے اندر جانے کا من ہوا، جب میں نے محل دیکھا تو میرا اندر جانے کا دل ہوا، لیکن جب میں نے عمر کا نام سنا تو میں نے ارادہ بدل دیا۔ اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، معراج کی بات چل رہی ہے اور جنت کا معاملہ اللہ کے نبی بتا رہے ہیں۔ عمر فاروق بھی نماز کے بعد صف میں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی بتا رہے ہیں۔ عمر فاروق نے جب یہ سنا کہ جانے کا من تھا لیکن عمر کا نام سن کر اللہ کے نبی اندر نہیں گئے، اللہ کے نبی نے جب یہ بات کہی، بخاری کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ کی بات کو سننے کے بعد عمر فاروق کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، زار و قطار رونے لگے۔ فرمایا اے اللہ کے نبی آپ آخر اندر چلے کیوں نہیں گئے اور آپ اندر کیوں تشریف نہیں لے گئے؟ فرمایا مجھے تمہاری غیرت یاد آ گئی۔ فرمایا اللہ کے نبی کیسی غیرت اور میں آپ سے کیوں غیرت کروں گا؟ فرمایا نہیں نہیں عمر، تمہارے اندر تو بہت غیرت اللہ رب العالمین نے رکھی ہے، تمہارے اندر تو اتنی غیرت رکھی ہے کہ جب پردے کی آیتیں نازل نہیں ہوئی تھی تم نے اسی وقت کہہ دیا تھا اے اللہ کے نبی عورتیں بغیر پردے کے رہتی ہے ہمیں پسند نہیں ہے، اے اللہ کے نبی آپ ان سے پردہ کرنے کے لیے کہا کریے۔ اور اس کے بعد میں اللہ نے قرآن کی آیتیں نازل کر کے پردے کا حکم دے دیا تھا، تمہارے اندر تو اتنی غیرت ہے کہ عورتیں بغیر پردے کے رہے یہ بھی تمہیں منظور نہیں، اور اے عمر بغیر اجازت کہ میں تمہارے گھر میں گھس جاؤں مجھے یہ کیسے منظور ہو سکتا ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی؟ کہا تم اتنے غیرت مند ہو کہ پردے کی آیتیں نازل نہیں ہوئی ہو تم کہتے تھے کہ پردہ کروائیے، پھر اللہ نے آیتیں نازل کی پردے کا حکم دے دیا، اور اس شخص کے گھر میں جس کا معاملہ یہ ہو میں بغیر اجازت کے کیسے داخل ہو جاؤں؟ اگر تمہارے اندر غیرت ہو تو غیرت تو میرے اندر بھی ہے۔ اللہ کے نبی کا جواب سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونے لگے۔ فرمایا اللہ کے نبی یہ غیرت ہوگی دنیا والوں کے لیے، لیکن اللہ کے نبی آپ کے لیے میری کون سی غیرت ہے؟ اے اللہ کے نبی آپ چلے کیوں نہ گئے، اندر داخل کیوں نہ ہو گئے، میرے محل کو دیکھ کیوں نہ آئے؟ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبرائیل امین پھر مجھے اور آگے لے کر گئے، جنت میں میں نے دیکھا کہ جوتیوں کے میرے ایک صحابی کے جوتیوں کی آواز آ رہی ہے، چلنے کی آواز آ رہی ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ، وہ صحابی جن کے جوتیوں کے چلنے کی آواز میں نے سنی تھی وہ بھی اسی مجمع کے اندر موجود ہے۔ میرے بھائیو غور کیجئے صحابہ کی خوش قسمتی کا کیا کہنا کہ صحابہ دنیا کے اندر موجود ہوں اور اللہ کے نبی ان کے چلنے کی آواز جنت کے اندر سن رہے ہوں، اپنے کانوں سے سنیو کتنا خوش قسمت وہ صحابی ہوگا۔ صحابی سارے کے سارے بیٹھے ہوئے تھے، سارے کے سارے حیران و پریشان ہیں، اللہ کے نبی اب کی بار میں کس کا نام لیں گے، کن صحابی کی نام آپ لیں گے، کس کی آواز آپ نے سنی ہوگی، کس کا نام اللہ کے نبی لیں گے؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا۔ ابو بکر صدیق وہیں بیٹھے ہوئے تھے مجمع کے اندر، مورخین نے لکھا ہے ابو بکر صدیق تھوڑا سا اپنا چہرہ یوں اٹھا کر دیکھنے لگے کہ اللہ کے نبی میری طرف دیکھ لیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ابو بکر وہ تم تھے، عمر فاروق نے بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا اونچا کر لیا، اللہ کے نبی دیکھ لیں اور کہیں اے عمر وہ تم تھے۔ سارے کے سارے صحابہ اپنے اپنے گھٹنوں پہ کھڑے ہو گئے تاکہ اللہ کے نبی کی نگاہ پڑ جائے اور اللہ کے نبی بتا دیں کہ وہ صحابہ تم تھے۔ لیکن اسی مجمع کے اندر صحابہ کے جمگٹے کے اندر جانتے ہو اللہ کے نبی نے کس کا نام لیا؟ کالے کلوٹے صحابی، موٹے موٹے ہونٹ والے صحابی، گھنگرالے بال والے صحابی، مکہ کے اندر جو غلامی کی زندگی بسر کرنے کے آئے ہیں ان صحابی کا نام لیا اور فرمایا اے بلال ذرا کھڑے ہو جاؤ، اے بلال ذرا کھڑے ہو کر مجھے بتاؤ آخر تم کون سے ایسے عمل کرتے ہو جس کی وجہ سے میں نے جنت کے اندر تمہارے چلنے کی آواز سنی ہے، تمہارے جوتیوں کی آواز سنی ہے، تم ایسے کون سے عمل کرتے ہو؟
کس کا نام لیا؟ حضرت بلال حبشی کا، ملک حبشہ کے سوڈان کے رہنے والے، کالے کلوٹے گھنگرالے وال والے، موٹے موٹے ہونٹ والے، دیکھنے میں بالکل بھلے معلوم نہیں ہوتے، لیکن اللہ چہروں کو نہیں دیکھتا، اللہ رب العالمین انسان کے اعمال کو دیکھتا ہے کہ اعمال کس طریقے کا کرتا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، پھر میں نے جبرائیل امین مجھے اور آگے لے کر گئے، اور جب میں آگے پہنچا، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، جب میں اور آگے گیا میں نے جنت کے اندر دیکھا تو مجھے ایک محل نظر آیا، بہت ہی خوبصورت محل اور بہت ہی پیارا محل، اور اتنا پیارا محل، اتنا خوبصورت محل، میں نے جب اس کو دیکھا تو اس کے اندر سے بڑی پیاری خوشبو بھی آ رہی تھی۔ میں نے جب اس محل کو دیکھا اس کے اندر سے بڑی پیاری خوشبو بھی آ رہی تھی۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، اے جبرائیل امین، یہ محل کس کا ہے اور یہ اتنی پیاری خوشبو کیسے آ رہی ہے؟ تو جبرائیل امین نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، یہ محل ایک عورت کا ہے۔ دیکھو، ابھی تک جو دو چیزیں ملی تھیں جنت کے اندر وہ مردوں کے تعلق سے تھیں، اب یہاں پر عورتوں کو غور کرنے کی بات ہے کہ آخر عورت کو وہ محل کیسے مل گیا، کون سا ایسا عمل کرتی تھی کہ وہ محل عورت کو جنت کے اندر ملا ہے۔ فرمایا کہ میں نے دیکھا بڑا خوبصورت محل اور بڑی پیاری خوشبو اس کے اندر سے آ رہی تھی۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں نے جبرائیل امین سے پوچھا، اے جبرائیل، یہ کس کا محل ہے؟ فرمایا، یہ ایک عورت کا محل ہے۔ فرمایا، کون عورت؟ جواب دیا، یہ وہ عورت ہے جو فرعون کی بیٹی کے سر میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ سمجھ میں آیا؟ فرعون کی بیٹی کے سر میں کنگھی کرتی تھی، یہ اس عورت کا محل ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں نے پوچھا، اے جبرائیل، آخر ان کو اتنا بہترین محل کس وجہ سے ملا؟ کس وجہ سے اللہ رب العالمین نے اتنا پیارا محل اس کو دیا ہے؟ جبرائیل امین نے جواب دیا کہ یہ وہ عورت کا محل ہے جو فرعون کی بیٹی کے سر میں کنگھی کیا کرتی تھی۔ ایک بار فرعون کی بیٹی کے سر میں کنگھی کر رہی تھی، اس کے ہاتھ سے کنگھی چھوٹ کے زمین پہ گر پڑی، اس نے کنگھی کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد میں کہا، بسم اللہ، اللہ کے نام سے اٹھاتی ہوں، اللہ کے نام سے لے رہی ہوں، اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں۔ بسم اللہ کہہ کے کنگھی کو اٹھا لیا۔ میرے بھائیو، برا نہ لگے تو ایک بات یہاں پر کہہ دوں، یہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماننے والی تھی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی تھی، لیکن کنگھی بھی اٹھا رہی ہے تو بسم اللہ کہہ کر، اور آج ہم امت محمد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگ، محمد الرسول اللہ کے ماننے والے، اپنا کام 786 سے نکال رہے ہیں۔ ہم اور آپ لوگ اپنا کام 786 سے نکال رہے ہیں، وہ موسیٰ کی ماننے والی، اور بسم اللہ کہہ کے کنگھی اٹھا دی۔ اور 786 کا معاملہ آپ جانتے ہو، بڑا عجیب ہے، قرآن کریم سے دور کرنے کے لیے جو اسلام کے دشمنوں نے چالیں چلی تھیں، وہ آج اپنی ان چالوں کے اندر کامیاب ہیں۔ مسلمان اپنے قرآن سے دور ہو کر نمبروں کے اندر چلے گئے۔ 786 کیا ہے؟ ارے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا معنی مطلب 786 ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگوں نے تو بسم اللہ ہی نہیں بلکہ آپ کو معلوم ہے محمد کا بھی لفظ نکال دیا، نمبر نکال دیا۔ اب محمد کا نمبر جانتے ہو کتنا ہے؟ 92۔ محمد کا نمبر 92، بسم اللہ کا پورا، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا نمبر نکالا ہے 786۔ آپ ان سے کہیے، بھائی یہ کیا ہے، آپ درود شریف تو ایسے نہیں پڑھتے، اللہم صلی علی 92 والا علی 92، ایسے تو کوئی درود شریف نہیں پڑھتا، نہ نماز کے اندر کوئی ایسے کھڑا ہوتا ہے کہ اللہ اکبر کہہ کے اس نے نیت باندھ لی اور پھر وہ کہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 786 الحمدللہ رب العالمین، ایسے بھی کوئی نہیں پڑھتا۔ اور اگر معاملہ ایسا ہی ہو جائے 786 والا،
کہ سارے تو پھر سارے قرآن کے نمبر نکال لو، پھر تو کچھ پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ آئیے اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھیے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا بھی نمبر نکال لو۔ مثال کے طور پر اگر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا نمبر 8000 نکلا تو آپ کہیے 8000، اس کے بعد میں کہیے 786، اور سورہ فاتحہ کا نمبر اگر 100000 نکلا تو آپ کہیے 100000۔ یعنی آپ نے نماز شروع کری 8000 786 100000 اور فٹاک سے اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے گئے۔ یہ تو ہو جائے گا نماز کا طریقہ، نہ ہلدی لگے گی نہ فٹکری اور بریانی تیار، سمجھ رہے کہ نہیں؟ کچھ نہیں ہوگا۔ اور پھر حافظوں کو بڑی آسانی ہو جائے گی نماز کے اندر، ترابی میں بےچارے لگے رہتے ہیں، پورے دن یاد کرتے ہیں، شام کو کھڑے ہو کے وہاں دو تین پارے سناتے ہیں، تھک جاتے ہیں، نمازی بھی پیچھے تھکے ہوئے ہیں، کوئی دوسری رکعت میں بیٹھا ہوا ہے، سلام پھر گیا، پھر دو رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، لیکن پیچھے والی سب والے بیٹھے ہوئے ہیں، سوچ رہے ہیں اور پڑھ لینے دو، تھوڑا بعد میں کھڑے ہوں گے۔ یہ سب چلتا رہتا ہے نماز کی تراویح کے معاملے میں، تو سب کو آسانی ہو جائے گی۔ بس ایک آدمی کھڑا ہوگا، کیلکولیٹر پہلے سے کر کے آئے گا، وہ پورے قرآن کے نمبر نکال کے آئے اور فٹاک سے 3 لاکھ 4 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ بس سنایا اس نے، اور پوری تراویح پوری نماز ہٹاؤ بھائی مٹھائی بانٹ دو، ہو گئی ختم، بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ اللہ کے بندو غور کرو، نبی کا نمبر کیا نکالا؟ محمد کا نمبر 92 نکالا۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر مثال کے طور پہ کسی کا نام ارشاد ہے اور اس کا نمبر 420 نکلتا ہے، مثال کے طور پہ میں کہہ رہا ہوں، میں نے جوڑا نہیں ہے، اگر کسی کا نمبر ارشاد ہے اور اس کا نمبر 420 نکلتا ہے، اس کو بتاؤ 420 ادھر آؤ، اچھا لگے گا؟ اگر کسی کا نام، مان لو اس کا نام ارشاد اور اس کے والد کا نام دلشاد ہے، اب آپ اس سے کہو 420 بن 820 ادھر آؤ، پھر تو نکاح کام میں سب بڑی آسانی ہو جائے۔ بھائی آپ کی بیٹی ہے، کیا نام ہے؟ اچھا 325، آپ کی بیٹی کا نام 325، نکاح کس کے ساتھ میں ہو رہا؟ 728 کے ساتھ، واہ کیا بات، بڑی آسانیاں ہو جائیں گی۔ بتائیے آپ کو اگر کوئی اس طریقے سے بلائے 445 ادھر آؤ، 825 ادھر آؤ، اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا نا۔ جب تمہیں اپنے لیے اچھا نہیں لگتا تو نبی کے لیے کیسے تم برداشت کر لیتے ہو؟ یہ نمبروں کا معاملہ ہے میرے بھائیوں، جو سازش تھی اسلام کے دشمنوں کی کہ مسلمانوں کو قرآن سے دور کرو، دین سے دور کرو، نمبروں میں پھنساؤ، اور ان لوگوں نے کیا اور وہ اس میں کامیاب بھی۔ بات بڑی آگے نکل جائے گی، وقت کم بچا ہے ہمارے پاس، تو میں آپ کو بتاتا ہوں، اس نے جو کنگھی اٹھائی تو کیا کہا؟ بسم اللہ۔ فرعون کی بیٹی نے یہ لفظ سن لیا، اللہ کے نام سے اٹھاتی ہوں، اللہ کے نام سے لیتی ہوں، یا اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں۔ فرعون کی بیٹی نے یہ لفظ سن لیا، کہا یہ اللہ کون ہے؟ کہنے لگی یہ اللہ کون ہے، کس کے نام سے تم نے اٹھایا؟ تو وہ کہنے لگی یہ اللہ وہ ہے جس کو میں مانتی ہوں، جس کو اپنا رب مانتی ہوں۔ کہا رب تو میرا باپ ہے، معبود تو میرا باپ ہے، سارے لوگ تو اسی کو رب سمجھتے ہیں، اسی کو معبود سمجھتے ہیں۔ کہنے لگی نہیں نہیں، اللہ وہ ہے جو تیرے باپ کا بھی رب ہے، جو تیرے باپ کا بھی معبود ہے۔ فرعون کی بیٹی کہنے لگی کیا مطلب، تو میرے باپ کو رب نہیں سمجھتی، میرے باپ کو معبود نہیں سمجھتی؟ کہا نہیں، میں اس کو رب سمجھتی ہوں، اس کو معبود سمجھتی ہوں، جو تیرے باپ کا بھی رب ہے، جو تیرے باپ کا بھی معبود ہے۔ کہنے لگی باز آ جا، مان جا، ورنہ اپنے باپ سے جا کے شکایت کر دوں گی۔ کہنے لگی کہ تو جا کے شکایت کر دے، لیکن جو ایمان میرے دل کے اندر ہے وہ نکل نہیں سکتا۔ یہ گئی اور جا کر اس نے جا کے شکایت کر دی، فرعون نے بلایا اور اپنے سامنے لا کے کھڑا کر دیا، پورا لشکر فرعون کا موجود ہے، وزیر بھی ہیں، مشیر بھی ہیں، جلاد بھی ہیں، سارے کے سارے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ عورت تنے تنا سامنے کھڑی ہوئی ہے، شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ بھی ساتھ میں سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ فرعون کہنے لگا کہ مان جا، باز آ جا، ورنہ تو جانتی ہے میں کیا عذاب دے سکتا ہوں اور کون کون سے عذاب دیتا ہوں۔ اور آپ کو معلوم ہے فرعون کتنا بڑا جلاد آدمی تھا۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر بیان فرماتا ہے، جب اس کی بیوی نے اسلام قبول کر لیا، اس کو اتنی سزائیں دیتا تھا، اپنی بیوی کو اتنی سزائیں دیتا تھا، وہ فرعون ذل اوتاد کہ ہاتھوں کے اندر اور پیروں کے اندر کیلیں گڑوا دیا کرتا تھا، اور اتنی مار لگوایا کرتا تھا اپنی بیوی کی۔ اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے، قرآن کریم کا 28واں پارہ اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے، بیوی اس کی دعا مانگا کرتی تھی،
رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله اے اللہ مجھے فرعون سے نجات عطا فرما دے اے اللہ مجھے فرعون کے ظلم سے نجات عطا فرما دے اور اے اللہ جس وجہ سے میرے اوپر یہ ظلم ہو رہا ہے اس کے بدلے میں اے اللہ تو جنت میں اپنے پاس میں میرے لیے ایک محل تعمیر کر دے اپنی بیوی کو اتنا زیادہ مارا کرتا تھا اتنی زیادہ سزائیں دیا کرتا تھا یہ اس عورت سے کہتا ہے تو جانتی ہے میں تجھے کیا سزا دے سکتا ہوں میں تجھے کیا میں تیرے ساتھ میں کیا کر سکتا ہوں وہ کہنے لگی انجام کچھ بھی ہو جائے لیکن میرا بھروسہ اللہ رب العالمین کے اوپر ہے میرا یقین و توکل اللہ کے اوپر ہے میرا ایمان اللہ رب العالمین کے اوپر ہے اور میں اس سے پھر نہیں سکتی فرعون نے کہا ٹھیک ہے آگ کو جلایا جائے آگ جلائی گئی کہا اس کے اوپر ڈیگ رکھی جائے ایک ڈیگ اس کے اوپر رکھ دی گئی کہا اس میں تیل کو ڈال دیا جائے تیل بھی اس کے اندر ڈال دیا گیا جب وہ تیل کھولنے لگا ابلنے لگا فرعون نے کہا کہ اب اس کے بڑے بیٹے کو پکڑو اور پکڑنے کے بعد اس کو تیل کے اندر ڈال دو جلاد آگے بڑھے اور آگے بڑھ کے بیٹوں کو پکڑ لیا فرعون کہنے لگا رک جاؤ اے عورت اب بھی مان جا اب بھی باز آ جا اب بھی تو انکار کر دے اللہ کا اور اللہ کا انکار کر کے میرے سامنے جھک جا میں مجھے معبود مان لے مجھے رب مان لے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جبریل امین بتا رہے ہیں کیا معاملہ ہوا تھا اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں وہ عورت جواب دیتی ہے کہ نہیں نہیں مان سکتی میں نے اللہ کے اوپر بھروسہ کیا اللہ کے اوپر میں ایمان لائی اب اسی کے اوپر میرا بھروسہ ہے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اس عورت کے بچے کو اٹھایا گیا اور اٹھا کر اس کی آنکھوں کے سامنے تیل کے اندر پھینک دیا گیا ابھی تھوڑی دیر گزری تھی گوشت سارا جل گیا اور ہڈیاں تیل کے اندر اوپر تیرنے لگیں اب پھر کہا مان جا اب بھی باز آ جا اس نے پھر سے انکار کر دیا جلادوں کو حکم دیا گیا دوسرے بیٹے کو بھی اٹھاؤ اور اٹھا کر تیل کے اندر پھینک دو دوسرے بیٹے کو اٹھا کر بھی اسی کی آنکھوں کے سامنے تیل کے اندر پھینک دیا گیا یہ سب سننے میں بڑا آسان معلوم پڑتا ہے میرے بھائیو اس ماں سے پوچھو جس کے اوپر یہ سب گزر رہی ہو اور اس کے بیٹوں کو بغیر کسی گناہ کے اس کی آنکھوں کے سامنے تیل کے اندر پھینک دیا جائے اس ماں کے اوپر کیا گزرتی ہوگی ماں کی ممتا کتنی ہوتی ہے ماں کو اپنے بچے سے محبت کتنی ہوتی ہے آپ نے اخباروں کے اندر پڑھا ہوگا یہ خبر بڑی سرخیوں کے ساتھ میں آئی تھی کہ ایک ماں ٹرین کے اندر اپنے بچے کو لے کر سفر کر رہی تھی دروازے کے پاس میں کھڑی ہوئی تھی اچانک بچہ گود میں سے اچھلتا ہے دروازے کے باہر نکل جاتا ہے ماں نے کچھ نہیں سوچا اور اپنے بچے کو بچانے کے لیے چلتی ٹرین سے کود جاتی ہے چھلانگ لگا دیتی ہے اور صبح ہو کے اخبار میں خبر آتی ہے کہ بیٹے کو کچھ نہیں ہوا لیکن ماں ٹرین کے آگے سامنے آ کر کٹ گئی ہے مر گئی ہے میرے بھائیو ماں نے اپنی جان کی فکر نہیں کی اپنے بچے کو بچانے کی خاطر یہ ممتا ہوتی ہے یہ محبت ہوتی ہے رات کے وقت میں سردیوں کی رات میں ٹھٹڑتی ہوئی رات میں جب بچہ پیشاب کر لیتا ہے تو ٹھنڈی جگہ پہ خود سو جاتی ہے اپنی گرم جگہ پہ بچے کو سلا دیتی ہے یہ ماں کی ممتا ہوتی ہے یہ ماں کی محبت ہوتی ہے اس ماں سے پوچھو جس کی آنکھوں کے سامنے بچوں کو اٹھا کر تیل میں پھینکا جا رہا ہے تیسرے بیٹے کا نمبر آیا جلاد جب اس کو بھی اس کی گودے سے چھیننے لگے چھوٹا سا بچہ دودھ پینے کی عمر ہے جلاد جب اس کی گود سے اس کو چھیننے لگے ماں کے دل میں خیال آیا تھوڑی دیر کے لیے اس کو رب مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اس کو معبود سمجھ لیتے ہیں اس کے آگے سجدہ کر دیتے ہیں بعد میں پھر اللہ پر ایمان لے آئیں گے اور اللہ ہی کو معبود سمجھیں گے اللہ رب العالمین نے اس دودھ پیتے بچے کو زبان عطا فرما دی اللہ نے اس دودھ پیتے بچے کو زبان عطا فرما دی اور وہ بچہ بول پڑا حدیث کے الفاظ ہیں آواز آئی یا امہ اے میری ماں یہ تو کیا سوچ رہی ہے ان عذاب الدنیا احول من عذاب الاخرہ آخرت کے مقابلے میں یہ دنیا کا عذاب تو بڑا ہلکا ہے اب آپ سارے کے سارے سوچ رہے ہوں گے کہ آخر وہ چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ بات کیسے کرنے لگا دودھ پیتے بچے بات تو نہیں کرتے لیکن اللہ کی قدرت بھی تو آپ دیکھیے اللہ جب چاہے جس کو چاہے بولنے کی طاقت عطا فرما دے سارے لوگ پریشان کر رہے ہیں اے مریم دے تیرے گود میں بچہ کہاں سے آ گیا اے مریم یہ بچہ
کس کا ہے، تیری شادی نہیں، تیرا نکاح نہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام پریشان ہے، فوراً کہتی ہے اللہ کیا کروں۔ اللہ نے کہا اب اگر کوئی پوچھنے آئے فاشارت الیہ، اس بچے کی طرف اشارہ کر دینا، یہ بچہ خود بتا دے گا کہاں سے آیا ہے۔ قوم کے لوگ پوچھنے لگے اے مریم یہ بچہ کہاں سے آ گیا، اشارہ کر دیا۔ اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے جب اشارہ بچے کی طرف کیا، سارے کے سارے قوم کے لوگ کہنے لگے قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، اے مریم کیا تو پاگل ہو گئی ہے، یہ دودھ پیتا بچہ ذرا سا 3 دن کا یہ کیا بولے گا۔ آواز آئی قال انی عبداللہ، او لوگو میری ماں کو پریشان نہ کرو، انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے کتاب بھی عطا فرمائی اور مجھے نبی بھی بنا کر بھیجا ہے۔ میرے بھائیو یہ اللہ رب العالمین کی قدرت ہے، اللہ جس کو چاہے بولنے کی طاقت عطا فرما دے۔ یہ دودھ پیتا بچہ ذرا سا بول اٹھا ان عذاب الدنیا احون من عذاب الاخرہ، اے ماں پریشان مت ہو، یہ دنیا کا عذاب بڑا ہلکا ہے آخرت کے عذاب کے مقابلے میں، اے ماں جو تو سوچ رہی ہے اس سے باز آ جا۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی، دودھ پیتے بچے کو بھی گود سے چھینا اور چھیننے کے بعد میں اس کو بھی کڑا اور تیل کے حوالے کر دیا، وہ بھی ذرا سی دیر میں اس کا گوشت چل گیا اور ہڈیاں اس کے اوپر تیرنے لگیں۔ اب ماں کا نمبر آیا، فرعون کہنے لگا اگر اپنی جان بچانا چاہتی ہے تو بچا سکتی ہے، کہنے لگی جان بچانے کی فکر نہیں، بچے میرے چلے گئے، میں نے اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، اب میری باری ہے، لیکن میں تجھ سے ایک بات کہتی ہوں۔ کہا کیا بات ہے؟ کہا بات یہ ہے کہ جب میں بھی اسی طریقے سے تیل کے اندر پھینک دی جاؤں، میری بھی ہڈیاں اسی طریقے سے تیل میں ابلنے لگے اور تیل کے اوپر تیرنے لگے، تو میری ہڈیوں کو، میرے بچوں کی ہڈیوں کو اکٹھا کرنا اور اکٹھا کر کے ایک ہی جگہ پہ سب کو دفن کر دینا۔ فرعون کہنے لگا تیری بات مجھے منظور ہے، آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور اللہ سے دعا کرنے لگی اے میرے پروردگار میں نے تیرے اوپر بھروسہ کیا، اے اللہ تیرے اوپر ایمان لائی، اے اللہ تیرے اوپر یقین کیا، اے میرے پروردگار تیری خاطر اپنے 3 بچوں کو قربان کر دیا، اے اللہ اب اپنی جان کا بھی نذرانہ میں تیرے سامنے دینے والی ہوں۔ اے اللہ تو نے دنیا میں تو بچوں کے ساتھ میں رہنے کا موقع نہ دیا، لیکن آخرت میں مجھے اپنے بچوں کے ساتھ میں رہنے کا موقع دے دینا، اور آخرت میں مجھے اپنے بچوں کے ساتھ ہی میں رکھنا۔ اے اللہ کے نبی، اتنا کہا اور اس کے بعد میں اس نے بھی تیل کے اندر چھلانگ لگا دی۔ فرعون نے اپنی بات کو پورا کیا اور سب کی ہڈیوں کو ایک ہی جگہ پہ دفن کروا دیا۔ آج جس محل کی خوشبو آپ سونگ رہے ہیں اور جس محل کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اے اللہ کے نبی، یہ اسی عورت کا محل ہے اور اسی کے بچوں کا محل ہے۔ دیکھو بات وہیں پہ آ گئی، جنت کی سیر کرائی جا رہی ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں مجھے جنت کی سیر کرائی گئی، پھر اس کے بعد میں مجھ سے کہا گیا کہ اب چلیے آپ کو جہنم کی بھی سیر کراتے ہیں، پھر وہاں سے مجھے جہنم کی طرف لے جایا گیا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جب میں جہنم کے پاس میں پہنچا ہوں، میں نے جہنم کے اندر دیکھا عجیب و غریب اور عجیب عجیب طریقے کے لوگوں کو عذاب دیا جا رہا ہے۔ میں نے دیکھا ایک جماعت کو، ایک گروہ کو عذاب دیا جا رہا تھا، اور ان کو یہ عذاب دیا جا رہا تھا کہ ان کو لوہے کے اور آگ کے گرجوں سے مار لگائی جا رہی تھی۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں اور کس وجہ سے ان کو یہ عذاب دیا جا رہا ہے؟ فرمایا یہ ماں باپ کے نافرمان ہیں، یہ والدین کے نافرمان ہیں، اسی وجہ سے ان کو یہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ فرمایا میں تھوڑا سا اور آگے بڑھا، میں نے دیکھا کچھ لوگوں کو خون اور پیپ پلائی جا رہی ہے جہنمیوں کی۔ میں نے کہا یہ کون لوگ ہیں جن کو خون اور پیپ پلائی جا رہی ہے؟ فرمایا یہ دنیا کے اندر وہ لوگ ہیں جو شراب پیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی فرماتے میں تھوڑا سا اور آگے بڑھا، آگے دیکھا، میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جن کو سڑا ہوا بدبودار گوشت کھلایا جا رہا ہے۔ پوچھا اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں اور کس وجہ سے ان کو یہ عذاب دیا جا رہا ہے؟ فرمایا یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر غیبتیں کیا کرتے تھے۔ فرمایا میں تھوڑا سا اور آگے بڑھا، اور آگے بڑھنے کے بعد میں نے دیکھا ایک جگہ ہانڈی میں اچھا گوشت رکھا ہوا ہے اور دوسری جگہ ہانڈی میں سڑا ہوا گوشت رکھا ہوا ہے، اور کچھ مرد آئے، کچھ عورتیں آئیں، وہ اچھا گوشت کھانا چاہتی ہیں لیکن ان کو سڑا ہوا بدبودار گوشت کھلایا جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں آخر ان کو یہ عذاب کیوں دیا جا رہا ہے اور یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا اے اللہ کے نبی، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر زنا کیا کرتے تھے، یہ وہ عورتیں جو اپنے شوہروں کے علاوہ دوسروں کے ساتھ میں
میں زنا کرتی تھی، اور یہ وہ مرد ہیں جو اپنی بیویوں کو چھوڑ کر دوسروں کی عورتوں کے ساتھ میں زنا کرتے تھے، تو آج اچھا گوشت ان کے سامنے رکھتا ہے لیکن یہ نہیں کھا سکتے، سڑا ہوا گوشت ان کو کھلایا جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں نے ایسے جہنم کے اندر بہت طرح کے لوگوں کو دیکھا اور بہت سارے لوگوں کو دیکھا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں نے جہنم کے اندر ایسے لوگوں کو بھی دیکھا جن کو ایک سوراخ کے اندر سے داخل کیا جا رہا تھا۔ فرمایا اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، جبرائیل یہ کون ہے اور کس وجہ سے اس کو اس سوراخ کے اندر ڈالا جا رہا ہے؟ فرمایا یہ دنیا کے اندر بہت بڑی بڑی باتیں مارا کرتا تھا، اس وجہ سے اس کو یہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، میں اور آگے بڑھنے کے بعد میں نے دیکھا ایک گروہ ہے جس کو آگ کے اندر آگ کے جبڑے اور آگ کے آنکڑے اس کے جبڑوں میں ڈال دیے گئے، ان کو چیرا جا رہا ہے۔ پوچھا اے جبرائیل یہ کون ہے، کس وجہ سے عذاب دیا جا رہا ہے؟ فرمایا یہ دنیا کے اندر جھوٹ بولا کرتا تھا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، اس طریقے سے میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا، جب جنت کی سیر کر لی جہنم کو بھی دیکھ لیا، اللہ کی طرف سے اجازت ہو گئی، اے جبرائیل اب لے جاؤ میرے نبی کو اور دنیا کے اندر چھوڑ کر آؤ۔ دیکھو یہ سارا معاملہ معراج میں چل رہا ہے۔ فرمایا اب لے جاؤ اور میرے نبی کو دنیا کے اندر چھوڑ کر آؤ۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، وہاں سے جبرائیل امین مجھے لے کر چلے، میں نے راستے میں دیکھا کہ مکہ کے لوگوں کا ایک قافلہ جو مکہ کی طرف ملک شام سے لوٹ کے آ رہا تھا، ان کا اونٹ کھو گیا تھا اور وہ اپنے اونٹ کی وجہ سے پریشان تھے۔ میں نے ایک قافلے کو دیکھا اور پھر وہاں سے اس قافلے کو دیکھ کر میں آگے چلا آیا۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، مجھے رات کے وقت میں جبرائیل امین مجھے میرے بستر پہ چھوڑ گئے اور چلے گئے۔ صبح کا وقت ہوا، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے۔ ام ہانی بیان کرتی ہیں، میں نے نبی کا چہرہ دیکھا اداس ہے، کہا اے اللہ کے نبی کیا بات ہے، آپ سو کے اٹھے اداس بیٹھے ہوئے ہیں۔ ام ہانی کو پورا واقعہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ یہ معاملہ ہو گیا۔ ام ہانی جواب دیتی ہیں، اے اللہ کے نبی مکہ کے لوگوں کو یہ بات مت بتائیے گا، وہ تو پہلے ہی سے آپ کا مذاق اڑایا کرتے ہیں، اگر یہ بات ان کو پتا چل جائے گی تو وہ اور آپ کا مذاق بنائیں گے۔ مذاق نہیں بنائیں گے، مکہ سے اگر بیت المقدس جانا ہو تو 40 دن لگاتار سفر کرنا پڑتا تھا۔ جب ایک آدمی مکہ سے فلسطین اور بیت المقدس پہنچتا تھا، اللہ کے نبی کہہ رہا ہے کہ میں راتوں رات بیت المقدس گیا اور آسمانوں پر گیا، جنت کی سیر کی، جہنم کو دیکھا اور پھر مکہ کے اندر آ گیا۔ ام ہانی کہتی ہیں مت بتائیے گا۔ صبح کا وقت ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ دروازے کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اپنے گھر کے۔ اب وہاں سے جانتے ہو کون گزرا؟ ابو جہل کا گزر ہوا، ابو جہل کا وہاں سے گزر ہوا۔ ابو جہل نے دیکھا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اداس بیٹھے ہوئے ہیں، کہا کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی نے پورا واقعہ ابو جہل کو سنا دیا، کہا کہ اس طریقے سے مجھے معراج ہوئی۔ ابو جہل کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں ہوا، کہنے لگا کیا سچ کہہ رہے ہو؟ کہا کہ ہاں۔ کہا بیت المقدس ہویا ہے؟ کہا ہاں ہوا۔ کہا آسمانوں پہ بھی چلے گئے؟ کہا وہاں بھی چلے گئے۔ کہا جنت بھی دیکھ لی؟ کہا جنت بھی چلی گئی۔ اب ابو جہل جانتے ہو کیا کہتا ہے؟ بس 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 جو بات مجھے بتائی ہے نا، میں مکہ کے لوگوں کو لے کر آؤں، ان کو بتاؤ گے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں کیوں نہیں بتاؤں گا بھائی، تم کسی کو بھی لے آؤ، میں تو سب کو بتا دوں گا۔ کہنے لگا بس بس یہی، ایسے ہی رکے رہنا، ابھی آتا ہوں میں۔ گیا سب کو اکٹھا کر کے لایا کہ آؤ آج مزہ آئے گا، آج تمہیں دیکھو کتنی چٹپٹی خبر اور سب سے بڑی خبر سناتا ہوں تمہیں۔ کیا بات ہے بھائی؟ سارے اکٹھا ہو کر آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے، اب آ کے کہتا ہے ہاں ہاں وہ آپ جو بتا رہے تھے وہ ذرا بتائیے، ذرا پھر سے بتائیے۔ اللہ کے نبی نے پورا واقعہ پھر سے بیان کر دیا، تو ہنسی کے مارے، اور یقین نے لکھا ہے ہنسی کے مارے لوٹ پوٹ ہوئے جا رہے تھے اور پیٹ پکڑ پکڑ کر ہنس رہے تھے، کہنے لگے اوفو اب تو دماغ خراب ہونے میں اس آدمی کے کوئی چیز بچی ہی نہیں ہے، یہ جنت کی سیر کر کے آئے، یہ جہنم کی سیر کر کے آئے، یہ بیت المقدس کی سیر کر کے آئے، دیکھو ان سے ملو یہ کہاں کہاں گھوم کے آئے، ایک ہی رات میں، رات کے تھوڑے سے حصے میں سب کر کے آئے۔ بہت مذاق بنایا، کہنے لگے آج موقع ہے ایمان کو ناپنے کا، آج موقع ہے ایمان کو ناپنے کا۔ ابو بکر کے پاس میں چلتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹایا، صبح صبح کا ٹائم، بڑا خوش ہے، دیکھا ابو جہل سامنے، ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے ہیں دروازے پر۔ کہا ابو جہل کیا بات ہے؟
کہنے لگا ایک مسئلہ ہے. بولو کیا بات ہے؟ کہنے لگے اگر یہ بتائیے, اگر آپ سے میں یہ کہوں کہ ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ میں رات ہی رات بیت المقدس گیا, آسمانوں پر گیا, جنت کو دیکھا, جہنم کو دیکھا, سب دیکھ کے آیا ہوں, مانو گے؟ ابو بکر صدیق کہنے لگے نہیں, میں نہیں مان سکتا. کیسے مان سکتا ہوں؟ جہاں پہ جانے میں 40 دن لگتے ہوں, رات ہی رات میں کوئی آدمی کیسے دیکھ سکتا ہے؟ کہنے لگے سنو, انہوں نے کہا ہے جس کو تم نے نبی مانا ہے, انہوں نے بتایا ہے جن کو تم محمد کہتے ہو, جن کو تم اللہ کا رسول سمجھتے ہو, انہوں نے یہ ساری بات بتائی. ابو بکر صدیق کہنے لگے اچھا, انہوں نے کہا ہے؟ کہا کہ میں مانتا ہوں. انہوں نے کہا میں مانتا ہوں. کہا مانتے ہو؟ کہا سچے دل کے ساتھ میں مانتا ہوں. اگر انہوں نے کہا تو مجھے یقین ہے وہ آج کی رات معراج پہ گئے تھے, جنت اور جہنم اور ساری چیزوں کی سیر کر کے آئے ہیں, میں مانتا ہوں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ کو جب یہ بات معلوم ہوئی, اتنا خوش ہوئے, اتنا خوش ہوئے, لقب دے دیا کہ آج سے ابو بکر صرف ابو بکر نہیں, ابو بکر صدیق ہے, سچا ہے, میری بات کی درست کرنے والا اور میری بات کو ماننے والا. آج سے ابو بکر صرف ابو بکر نہیں بلکہ ابو بکر صدیق. تو میرے بھائیو, جس نے اس واقعے کو مانا وہ صدیق کہلایا, اور جس نے نہیں مانا وہ ابو جہل کہلایا. جانتے ہو اتنا حیرت انگیز اور اتنا عجیب و غریب واقعہ جو عقل سے بالکل پرے ہے, لیکن ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, آپ کی عظمت ہے, آپ کی فضیلت ہے. اللہ رب العالمین نے یہ واقعہ آپ کو دکھایا. مکہ کے لوگ سوچنے لگے کہ کسی بھی طریقے سے تکذیب کی جائے, جھٹلایا جائے. اب آ گئے امتحان لینے, جیسے ہمارے یہاں بہت سارے لوگوں کا حال ہوتا ہے, مولویوں کو جانچنے کے لیے سوال جواب کرتے ہیں. دیکھیں مولوی کتنا پڑھا لکھا ہے, مولوی کتنا پڑھا لکھا ہے, مولویوں کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے سوال جواب کرنے آ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ بتائیے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کا نکاح کس نے پڑھایا. اب بتاؤ مولوی ڈھونڈنے جائے کہ نکاح کس نے پڑھایا. کوئی آئے گا کوئی کہے گا موسیٰ علیہ السلام کی امی کا نام بتائیے. بتائیے اگر ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے اگر ان کو موسیٰ کی امی کا نام نہیں پتا ہوگا تو جہنم میں بھیج دیا جائے گا, ہے نا؟ یہ مولویوں کو پھنسانے کے لیے سوال کیے جاتے ہیں. مکہ کے لوگ آ گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھنسانے کے لیے. کہنے لگے آپ نے کہا تھا کہ بیت المقدس دیکھا ہے آپ نے؟ کہا میں نے دیکھا. کہا کہ اچھا بتاؤ اگر آپ نے بیت المقدس دیکھا ہے تو بیت المقدس کے اندر کتنے دروازے ہیں, کتنی کھڑکیاں ہیں, کتنے گنبد ہیں, کتنی محراب ہیں, کون سا پتھر کہاں لگا ہوا ہے, بتاؤ ساری چیزیں. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے میں نے ایک بار دیکھا تھا, تھوڑی سی دیر کے لیے دیکھا تھا, رات کے وقت میں دیکھا تھا. بہت سارے لوگ یہاں 10-10, 15-15 سال سے پرانے نمازی ہوں گے, ابھی میں ان سے سوال کروں آپ کی مسجد میں پنکھے کتنے ہیں تو گننے لگیں گے کتنے پنکھے ہیں. ابھی معلوم نہیں ہوں گے پنکھے کتنے ہیں, اور 10-10, 15-15 سال سے اسی مسجد میں نماز پڑھ رہے ہوں گے. میں پوچھ لوں کہ اس مسجد میں پنکھے کتنے ہیں تو پتہ نہیں ہوگا پنکھے کتنے. تو جس نے اتنی سی دیر کے لیے دیکھا ہو اسے کیسے یاد ہوگا؟ مسلم شریف کی روایت ہے فَقَرَبْتُ قُرْبَةً مَا قَرَبْتُ مِثْلَهُ قَطٌ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے اتنی تکلیف ہوئی ان کے سوال سے کہ اس سے زیادہ تکلیف مجھے کبھی ہوئی نہیں تھی, اور تکلیف اس لیے تھی کہ اگر میں نہیں بتا سکا تو کہیں گے کہ محمد جھوٹا ہے, اور اگر انہوں نے مجھے جھوٹا ثابت کر دیا تو میرا دین, میرا اسلام اور میرے ماننے والے ان کے اوپر کیا گزرے گی, سب کچھ جھوٹا ٹھہر جائے گا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں فَرَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيَّ, اللہ رب العالمین نے میری آنکھوں کے سامنے خانہ بیت المقدس کو لا کے رکھ دیا, اور میں اس کو ایسے دیکھ رہا تھا جس طریقے سے کوئی دور کی چیز ہم اور آپ لوگ ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھتے ہیں. میں ایک ایک چیز اس کی دیکھتا رہا اور ان لوگوں کو بتاتا رہا, اور اس طریقے سے میں نے ان کو ساری چیزیں بتا دی. تو یہ حکمت تھی کہ ڈائریکٹ آسمان پہ نہیں بلایا گیا بلکہ پہلے بیت المقدس لے جایا گیا تاکہ وہاں کے لوگ اگر سوال کریں, جن لوگوں نے بیت المقدس دیکھ رکھا تھا, فلسطین ہو آئے تھے مکہ کے لوگ, انہوں نے جب سوال کیا تو نبی نے بالکل صحیح صحیح جواب بھی دے دیا. اس کے باوجود
بھی جس کو ماننا تھا اس نے مانا اور جس نے نہیں ماننا تھا اس نے نہیں مانا. تو میرے بھائیو یہ ہیں وہ تین چیزیں, معراج کب ہوئی, کیوں ہوئی اور کیسے ہوئی, یہ تین چیزوں کا میں نے جواب دے دیا. اب آخری بات, اس کے بعد میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. سوال یہ ہے کیا اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے اللہ رب العالمین کو معراج میں دیکھا تھا یا نہیں دیکھا تھا؟ یہ ایک آخری سوال ہے. اس سوال کا جواب میری طرف سے نہیں بلکہ مسلم شریف کی روایت ہے, ایک صحابی نے یہی سوال کیا تھا اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ سے کہ آپ نے اللہ کو دیکھا تھا کہ نہیں. تو مسلم شریف کی روایت کے الفاظ ہے ہوا نور فانا اراہ, وہ تو ایک نور ہے اور میں اسے کیسے دیکھ سکتا ہوں. یہ حدیث کے الفاظ ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا, جس سے پتا چلتا ہے کہ آپ نے اللہ رب العالمین کو اس رات نہیں دیکھا تھا. یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ کو معراج کا واقعہ, آپ کو معراج میں بلایا گیا, اور یہ پورے واقعے کی تفصیل تھی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے, قرآن و حدیث کو سمجھنے کی, اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.